وبما أني قادري أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. آئیے محبت اور عقیدت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں تمام حضرات. پورا مجمع بلند آواز سے حضور کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا محمد. ایک مرتبہ اور پڑھ لیجیے آپ تمام حضرات. صلی اللہ علیہ نبی بعد حمد و درود لائق تعظیم و تکریم ممبر نور پر جلوہ فرما میرے امامی کی زینت و رونق معزز علماء مفتیان کرام سادات بالخصوص حضور سیدی گلزار ملت سامعین و سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. خیریت سے ہیں آپ لوگ؟ کسی نے شیخ سعدی سے ان کی خیریت پوچھی تھی. ایک ہم لوگ ہیں جو شکر ادا کرنا جانتے ہی نہیں. کسی نے شیخ سعدی سے پوچھا تھا کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے ہیں؟ رونے لگے, آنکھوں سے آنسو نکل گئے. کسی نے پوچھا روتے کیوں ہیں؟ میں نے تو آپ کی خیریت پوچھی, آپ ٹھیک ہیں؟ کہنے لگے کیا پوچھتے ہو, کچھ دانت ٹوٹ گئے, کچھ دانت کمزور ہو گئے, میرے دانت ٹوٹ چکے ہیں اللہ کی نعمتیں کھاتے کھاتے, مگر زبان ابھی تک اللہ کی ناشکری سے باز نہیں آئی. تو شکر ادا کرنے کا آپ پہلی میری جو بات ہے وہ ہے شکر ادا کرنا. اس پر میں تفصیلی بات بھی کر سکتا تھا مگر آج کا میرا موضوع کچھ اور ہے, مگر اتنا ضرور کہوں گا کہ شکر ادا کیجئے کہ اللہ نے اس بھیونڈی میں خالی آپ لوگ نہیں رہتے ہیں, مگر اللہ نے اپنے حبیب کی محفل میں آپ کو بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی, اس پر شکر ادا کیجئے. اچھا, اس پر شکر ادا کیجئے. اور ہمارا ایمان ہے سنیوں کا, کوئی حضور کی محفل میں آتا نہیں ہے جب تک حضور مجھ سے بلاتے نہیں ہیں. اچھا پھر بلاتے ہیں تو میرے نبی اتنے کریم ہیں, جب بلاتے ہیں نا حضور تو خالی ہاتھ بھی نہیں بھیجتے, جھولیاں بھی بھر بھر کے بھیجتے ہیں نا. تو شکر ادا کرنے کا مزاج بنائی ہے. شیخ سعدی فرماتے ہیں گزر کے جا رہا تھا, پیروں کے جوتے بھی ٹوٹ گئے تھے اور بھوکا تو تھا ہی کئی دن کا, تو جب سخت تیز دھوپ پڑی اور گرمی سے تپنے لگی زمین تو میرے پیر میں چھالے پڑ گئے, پھپوکے پڑ گئے, پھٹ گئے, خون نکلنے لگا. میں شکر کی بات کر رہا ہوں, خون نکلنے لگا. کہتے ہیں خون نکلنے لگا اور پھر میں نے رونا شروع کیا, رب اتنا تو دے دے جو جوتے پہن لوں, چلا نہیں جاتا میرے. کہتے ہیں ابھی آگے بڑھ کے میں مڑا ہوں تو میں نے دیکھا ہے ایک موڑ پہ ایک بندہ اللہ کا کھڑا ہے, میرے پیر تھے اس کے تو پیر ہی نہیں تھے. میں سجدے میں گر کے رونے لگا, میرے رب مجھے معاف کر دینا, تو نے مجھے کم سے کم پاؤں تو دیے, اس کے تو پاؤں ہی نہیں. میں تیرا ناشکرا بن گیا. انسان کبھی اگر سوچے تو کتنی بڑی بڑی نعمتیں اس کے پاس ہیں. آپ دیکھیں جن کے پاس جو ہے وہ گھر نہیں ہے, جن کے پاس جو ہے وہ فٹ پاتھ پر سوتے ہیں, تو آپ اپنی ٹوٹی ہوئی چھت کو دیکھ کے کہہ دیجئے اللہ تیرا شکر ہے, تجھے تو نے کم سے کم مجھے چھت تو عطا کی.
ایک بہت عظیم مالدار انسان تھا، یہ بات میں بہت خاص آج میں نے پڑھی تو بیان کر رہا ہوں، بڑا مالدار آدمی تھا، وہ ہسپتال میں چلا گیا سانس لینے میں دقت، ڈیڑھ دن ہسپتال میں رہا تو تقریباً بڑا مہنگا ہسپتال تھا، 80-90 ہزار روپے اس کا دو دن میں آکسیجن پہ خرچ ہوا، جیسی ڈاکٹر نے بل دیا تو اس نے بل دیکھتے رونا شروع کر دیا، کسی نے پوچھا صاحب اگر آپ کمزور ہیں تو ہم چندہ کر لیں گے، آپ روئیے مت، ہم آپ کا بل جمع کر دیں گے، کہنے لگا ابھی کھڑے کھڑے اس ہسپتال کو خرید سکتا ہوں میں، اللہ نے اتنا دیا ہے، کہا رو کیوں نہیں، کہا رو اس وجہ سے رہا ہوں کہ ڈیڑھ دن دنیاوی انسان کے آکسیجن پہ جیا ہوں، تو اس نے 80-90 ہزار لے لیے، 80 سال ہو گئی اللہ کے دیے ہوئے آکسیجن پہ سانس لیتے ہوئے، میں نے کبھی ایک بار اسے نہیں سوچا تھا، یہ کتنی بڑی نعمت، شکر ادا کیجئے، شکر ادا علم پر کریں گے علم بڑھے گا، اولاد پر کریں گے تو اولاد کیسے ہوگی، تو پھر بزرگوں نے کہا جو اولاد کو دیکھ کے شکر ادا کرے گا اس کی اولاد چونکہ ہو چکی ہے تو بڑھے گی کیسے، اللہ اس کی اولاد کو نیک بنا دے گا، شکر ادا کیجئے، اللہ کا وعدہ ہے کہ نعمتیں بڑھا دے گا، ایک چھوٹا سا واقعہ اور پھر اس کے بعد اپنی بات شروع کرتا ہوں، موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں کلام کرتے تھے، کلیم اللہ تھے، تو وہ کتنے اچھے لوگ تھے ان کے زمانے کے کہ وہ اپنی باتیں کہہ دیتے تھے، تو ایک بڑا مالدار آدمی تھا، اس نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا اللہ سے عرض کرنا کہ مجھے اب وہ دینا بند کر دے، بہت ہو گیا میرے پاس، اس کا بڑا کرم ہے، بڑا شکر ادا کر رہا ہوں، مگر اب پیسہ نہیں چاہیے، بڑا مال ہے میرے پاس، اس کا بڑا شکر ہے، اس سے کہہ دینا میرے رب سے عرض کر دینا نہ دے، موسیٰ نے کہا ٹھیک ہے، ایک آگے بڑھے تو ایک بندہ تھا کپڑے پھٹے ہوئے تھے اس کے، اور اتنا زیادہ غریب تھا کہ وہ اپنے آپ کو چھپائے ہوئے تھا ریت میں، تو اس نے کہا رب سے کہہ دینا میری بارگاہ میں عرض کر دینا مجھے کچھ عطا کر دے، تو موسیٰ گئے دونوں باتیں جب عرض کی، پہلی عرض کی پروردگار ایک بندہ تیرا یہ کہتا ہے بڑی نعمتیں ہیں تیری اس کے پاس، بڑی دولت، اس کہتا ہے میرا پیٹ بھر گیا، اب اسے دینا بند کر دے، رب نے فرمایا اس سے کہہ دینا وہ میرا شکر ادا کرنا بند کر دے، میں دینا بند کر دوں، تو پھر اس کے بعد موسیٰ نے کہا وہ ایک تیرا دوسرا بندہ بھی تھا، آج کل ہے نا لوگ کچھ لوگ بےچارے غریب ہوتے ہیں تو شکر نہیں ادا کرتے، میں کہتا ہوں اگر تم مالدار نہ ہو تو قیامت کے دن میرے ہی دامن پکڑ لینا، مگر شکر ادا کرنا سیکھو، اس نے کہا کہ موسیٰ نے عرض کی پروردگار وہ ایک تیرا بندہ اور ہے، وہ بڑا اس کے پاس کپڑے تک نہیں، تو اللہ نے فرمایا اس سے کہو شکر ادا کرے، موسیٰ آئے آ کے اس بندے سے کہے اللہ فرماتا ہے وہ تجھے دینا بند نہیں کرے گا، تو اس کا شکر ادا کرنا بند کر دے، وہ تجھے دینا بند کر دے گا، وہ آنکھوں میں آنسو لا کے بولا میرے رب نے اوقات سے زیادہ دیا ہے، کیسے شکر ادا کرنا بند کر دوں، تو موسیٰ کہتے ہیں تو شکر ادا کرنا بند نہیں کرے گا، وہ عطا کرنا بند نہیں کرے گا، توجہ ہے میری بات، اچھا پھر اس کے بعد موسیٰ اس کے پاس گئے کہنے لگے بھائی اللہ تجھ سے کہا میرے لیے کیا حکم ہے، کہا شکر ادا کر، کہا کا شکر ادا کر، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں اور میرے پاس ریت سے ڈھکا ہوا ہوں، یار اس بات کا شکر ادا کر کہ اللہ نے تجھے آنکھیں صحیح سلامت دی ہیں، ہمیں تو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، رات بھر نہ جانے کیا کیا دیکھ کے سوتے ہیں، مگر صبح کو آنکھوں کی روشنی چھنتی نہیں بلکہ صبح کو پھر عطا کر دیتا ہے، تو اس پر شکر ادا کر، کہ موسیٰ کس کا شکر ادا کروں میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، تو کہا پھر تو رہے گا ایسے، شکر ادا کرو تو نعمتیں، دل سے بولو شکر ادا کرو تو نعمتیں بڑھ جاتی ہے، تو آج شکر ادا کرو اللہ تیرا شکر ہے جو تو نے یہ محفل عطا کی، اچھا شکر ادا کرنے کے لیے اگر بہانے دیکھنا چاہتے ہیں تو اس پر شکر ادا کرو، انسان بنائے گئے، کوئی تم میں آپ اسپیشل ہیں کیا، ہمیں اللہ نے انسان بنایا، کوئی آویدن پتر کوئی پرارتھنا پتر لکھا تھا ہم نے، کوئی گزارش لکھی تھی کہ ہمیں انسان بنانا، آپ نے نام سنا ہے بایزید بستامی کا، کبھی زندگی میں خربوزہ نہیں کھایا، کسی نے کہا خربوزہ سنت ہے، کہا پتہ مجھے بھی ہے مگر کھاتا نہیں، کہا کیوں نہیں کھاتے سنت ہے، کہا لگے اس وجہ سے نہیں کھاتا ہوں، یہ تو پتہ ہے سنت ہے مگر کدھر سے کاٹ کس کھانا سنت ہے یہ پتہ نہیں ہے، اس وجہ سے میں سنت کے خلاف نہ کھا لوں اس وجہ سے کھاتا ہی نہیں، بایزید بستامی گزر کے جاتے تھے کتا بھونکتا تو رونے لگتے تھے، محلے والوں نے پوچھا حضور راز کیا ہے، اٹھائیے نا راز، کہ یہ کتا کچھ کہتا ہے آپ سے، رو کے بولے ہاں یہ مجھ سے یہ کہتا ہے، یہ بتا تیری ایسی کون سی نعمت، کون سی نیکی تھی بایزید جو اللہ نے تجھے انسان بنا کے پیدا کیا، اور میرا ایسا کون سا گناہ تھا جو میں کتا بن گیا، اور پھر انسان بنا کے چھوڑ دیتا تو انسان اور پتھر تو جہنم کا ایندھن ہے، پھر اس نے مسلمان بنا دیا، اور پھر مسلمان بنانے کے بعد آپ نے کوئی پھر دعا بھی نہیں مانگی نا، مگر 12 نبیوں نے دعائیں مانگی، یا اللہ نبی نہ بنا اپنے حبیب کا امتی بنا دے، اچھا پھر اس کے بعد پھر کرم رکا نہیں امتی بن گئے، امتیوں میں بھی 73 فرقے ہونے ہیں، آپ کو جب پیدا کیا تو یار کے وفاداروں میں پیدا کیا، یار کے غداروں میں پیدا کیا،
نہ گورے کو چاہے نہ کالے کو چاہے، پیا جس کو چاہے سہاگن. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. توجہ ہے تو شکر ادا کریں گے انشاءاللہ. میں آپ سے وعدہ کر کے جا رہا ہوں آج سے شروع کر دیں، مجھے جتنا رب پہ یقین ہے اس کے وعدوں پر بھی اتنا یقین ہے، آج سے شروع کر دیں شکر، کل سے نعمتیں بڑھ جائیں. اور ایک بات اور بتاؤں، جو شکر نہیں کرتا وہ منفی بندہ ہوتا ہے، وہ نیگیٹو پرسن ہوتا ہے، اور جو شکر ادا کرتا ہے کچھ ہو نہ ہو مگر دل میں سکون اللہ پیدا کرتا ہے، اور یہ بڑی نعمت ہے. میں چونکہ عموماً میں دو تین شعر بھی پڑھتا نہیں کبھی، مگر آج پڑھوں گا اور یہ شاید پہلی بار ہی پڑھوں گا، اور اس وجہ سے پڑھ رہا ہوں کہ حضور خوش ہو جائیں. کیوں؟ تو دو تین شعر اگر اجازت دیتا. اچھا میں دو تین شعر کو سمجھتا ہوں، چھ میں سے تین شعر ہوتے ہیں، آپ اس میں پڑھ جائیں. یہ سب اجازت آپ کی عبد الوسیع بھائی، مفتی صاحب، قبلہ وغیرہ وغیرہ سب لوگ تشریف فرمائے، میں نے کسی کا نام نہیں لیا، سب لوگ میرے سر کا تاج ہیں، اللہ سب کو سلامت رکھے. پڑھتا ہوں دو تین شعر، آپ ذرا پورا مجمع کہہ دیں سبحان اللہ. ملکہ کائنات ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ کائنات ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ کائنات ہے، ملکہ کائنات ہے میرے نبی کی ماں، رحمت کا صاحبان ہے میرے نبی کی ماں. واہ واہ واہ. اور یہ شعر خاص طور سے آپ کی نظر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. چچی ہے مرتضی کی، دادی بتول کی، چچی ہے مرتضی کی، دادی بتول کی، رکھتی یہ خاندان ہے میرے نبی کی ماں، رکھتی یہ خاندان. میرے ساتھ پڑھ لے ذرا ذرا میرے ساتھ پڑھ. رکھتی یہ خاندان میرے نبی کی ماں. اور یہ شعر سنیں، زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک. اللہ دیکھیں آپ بیٹھ جائیں، نہ دے پیسے نہ دے، برائے مہربانی بیٹھ جائیں، بڑی مہربانی آپ کی، جو دے دیا اس پہ شکر ادا کرتا ہوں اللہ کا. آپ بیٹھ جائیں، ایسے بیٹھے اٹھیں گے آپ محفل تھوڑا میرے حساب سے خراب ہو جائے، بگڑ جائے گی. آپ بیٹھ جائیں، بڑی مہربانی آپ، بیٹھ جائیں، آپ بیٹھ جائیں. حضرت سے بعد میں مسافہ کریے، عبد الوسیع بھائی جب آئیں گے ان شاء اللہ. آپ بیٹھ جائیں، پڑھ دوں شعر، پڑھ دوں دل لگا کے بولے. اچھا، چچی ہے مرتضی کی، دادی چچی ہے مرتضی کی، دادی بتول کی، رکھتی یہ خاندان ہے میرے نبی کی ماں. کیا کہنا، واہ واہ واہ. اور یہ شعر، ارے آپ لوگ بیٹھ جائیں مہربانی کریں. یہ شعر مفتی صاحب کی، کیونکہ یہ مفتی صاحب کے جو ہے وہ، بس یار آپ شعر سن لیں اس کے بعد لوگ بیٹھ جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، آپ بیٹھ جائیں. کمیٹی والے جو ہیں وہ بہت ذمہ داری نبھا رہے ہیں، ان کی بات کی بھی تعظیم کریں. فردن فردن ترتیب سے آئیں گے تو بات بنے گی، ورنہ روک دیا جائے گا. جی بخدا میرا دل ترے، مجھے نہیں چاہیے، بیٹھ جائیں، بیٹھ جی. مہربانی کر، دیکھو میں نعت پڑھ رہا ہوں ابھی تک اللہ کے لیے، تم اتنا دو گے تو میرا دماغ بدل گیا، کمزور انسان ہو سکتا ہے نا، تو مجھے آزمائش میں نہ ڈالو، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ. آخری شعر سے جی آپ بعد میں ملاقات کیجیے گا بھائی، قاری صاحب ذرا ہٹا دیجیے. پڑھتا ہوں شعر، پڑھتا ہوں. زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک. اللہ اللہ سبحان اللہ. زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک، ایمان ہی ایمان ہے میرے نبی کی ماں، ایمان میرے نبی کی ماں. اور بس یہ آخری شعر پر بڑا لطیف شعر، سب لوگ اپنی ماں کو کیا کہتے ہیں، امی جان، وہ لوگ کیا کہتے ہیں،
کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ بیٹھ جائیں اب اللہ کے واسطے کوئی اٹھنا نہیں بیٹھ جائیں اللہ کا واسطہ دے دیا ہاں دیکھیے امی جان سنا ہے آپ نے تو امی جان بچے سب اپنی ماں کو کہتے ہیں اب یہ شعر سنو کہتے ہیں اپنی ماں کو سب بچے امی جان کہتے ہیں اپنی ماں کو سب بچے امی جان سوچو کہ کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ بس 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 مہربانی بڑی مہربانی کہتے ہیں اپنی ماں کو سب بچے امی جان سوچو سوچو کہ کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں واہ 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 ماشاء اللہ اور بھی اشعار ہیں مگر کبھی پڑھیں گے میری کوشش شروع ہوتی ہے اور یہ بہت سادہ اور عام لب و لہجے کی گفتگو ہے بہت آرام سے سن لیجیے میرا آج کا ٹاپک ہے جو تمہیں یاد کرے تم سے صاف سی بات ہے محبت دنیا بدلے کی جگہ جو آپ کو محبت دے تم اسے محبت دے دو سمجھ میں آتا ہے آپ کی یہ بات جو آپ سے محبت کرے آپ اسے جو آپ کا خیال کرے آپ اس کا خیال کرو جو آپ کو ٹائم دے آپ اسے ٹائم دو جو آپ سے محبت کرے آپ اس سے محبت کرو جو آپ کو چاہے آپ اسے چاہیں آپ ذرا غور کریں دنیا میں ہمارے پاس جو زندگی ہے وہ وقت کی صورت میں ہے میری بات کیا کام ہے نا وقت کی صورت میں وقت کا زندگی کا دوسرا نام ہے وقت سانسیں مولا علی فرماتے ہیں یہ جو تو سانسیں لے رہا ہے تیری نظر میں سانسیں ہیں میری نظر میں موت کی طرف بڑھتے ہوئے قدم ہیں اور انسان بننے کے لیے یہ احساس ہونا ضروری ہے کہ آپ کو مرنا ہے اور ہر انسان کو احساس بہت جلدی کر لینا چاہیے کیونکہ جو احساس نہیں کرتا ہے اسے بھی مرنا ہے اور جو کرتا ہے اسے بھی مرنا ہے دنیا کی سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ انسان کو مرنا ہے آپ سے عرض کرتا ہوں آپ سے آپ کو جو سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے آپ کے پاس وہ وقت ہے واصف علی واصف کہتے ہیں جب آپ کسی کو اپنا وقت دیتے ہو تو اپنے جسم کا ایک ٹکڑا دے دیتے ہو وقت کتنا قیمتی چیز ہے اس کا اندازہ اس سے کیجئے ایک ماں کا انتقال ہو رہا ہے بیٹے کو فون چلا گیا وہ دبئی سے فلائٹ کہہ کے آیا اس نے فلائٹ پکڑی دلی آیا اپنے گھر کے گاؤں میں پہنچا اپنے گھر کی دہلیز پہ پہنچا ماں کا انتقال ہو گیا بیٹا وہیں کھڑے کھڑے روتا ہے بہت روتا ہے اتنا روتا ہے لوگ پوچھتے روتا کیوں ہے ماں تجھے اس وجہ سے بات کرنے نہیں ملی کہا یہ تو وجہ ہے ہی مگر ایک وجہ یہ میں نے اپنی زندگی میں وقت کی قدر کبھی نہیں کی میں نے جتنا وقت پوری زندگی میں برباد کر دیا اگر اس میں کا ایک حصہ بھی آج میں اندازہ کروں کہ اگر ایک منٹ بھی میرے پاس ہوتا تو میں اپنی ماں سے بات کر دیتا ہسپتالوں میں جن کے منہ پر آکسیجن لگے ہیں جا کے دیکھو ان کے لوگ وہ جو آخری وہ بولنے کے لیے پریشان ہے ان کے بچے لاکھوں کروڑوں روپے لے کے کھڑے ہوتے ہیں اسپتالوں میں یار کوئی میرے باپ کو بلوا دو تو ڈاکٹر ہاتھ جوڑتے ہیں ہمارے بس کی بات تھوڑی ہے سب سے بڑی چیز آپ کے پاس وقت ہے جب یہ وقت نکل جائے گا تو پھر کچھ نہیں ہوگا میرے غوث اعظم فرماتے ہیں جب روح نکالتا ہے ملک الموت جب ہاتھ رکھتا ہے تو مردہ کہتا ہے اور مجھے تھوڑا وقت دیتے مجھے تھوڑا دو رکعت نماز پڑھنی آج تو میرے پاس بہت وقت ہی وقت ہے مگر میں نے اس کا استعمال نہیں کیا اس وقت آئے گا مجھے ایک دو رکعت نماز کا وقت وہ کہتے ہیں اب تو اب وقت نہیں ہے کہنے لگے ایک بار اللہ کا نام لینے تو اب وقت نہیں وہ وقت تھا جب دیکھ لیا تھا تو فرعون بھی کہتا تھا آمن تو برب موسیٰ مگر دیکھنے کا کوئی اعتبار نہیں بغیر دیکھے سوچنا چاہیے آپ کے پاس سب سے قیمتی وقت چیز ہے وقت اچھا یہ کہاں دینا چاہیے آپ اگر اپنے باپ کے قدموں بیٹھ جائیں مجھے بڑی خوشی ہو آپ پانچ گھنٹے بیٹھے رہے دس گھنٹے بیٹھے رہے ثواب کی بات میں نے با فرید کی زبان ان کے اقوال میں پڑھا رات کے ڈھائی یا تین بج رہے تھے میں پڑھ رہا تھا اچھا با فرید کون ہے ان کے پاس کھانے کھانے کے لیے معلوم کیا کرتے تھے وہ کھانا کھانے سے پہلے تولتے تھے چھوٹی سی جو سونا تولنے کے برابر ان کے پاس ترازو تھی اسے تولتے تھے کھانے کو کسی نے پوچھا آپ کھانا تول کی کو کھاتے ہیں فرمانے لگے اس وجہ سے کھاتا ہوں کہ میں نے حضور کا اندازہ کر لیا ہے کہ میرے آقا نے پوری زندگی میں کتنا کھانا کھایا ہے تو میں اتنا نہیں کھانا چاہتا جتنا میرے حضور نے کھایا اس سے آگے نہیں بڑھنا چاہتا یہ بابا فرید باپ فرید نے کہا کہ اپنے باپ کا تلوہ بغیر کسی کپڑے کے بیچ میں حائل ہوئے بغیر
ننگا تلوا، کہتے ہیں میرے نزدیک باپ کا ننگا تلوا چوم لینا 7 سال کی نفلی عبادت سے بہتر ہے۔ اللہ، اچھا میں نے جب پڑھا تو میرے ابو کا انتقال کرے ہوئے زمانہ ہو گیا، 18-19 سال، تو وہ تو تھے نہیں، میں رات میں نکل گیا، مزار قریب تھا، جا کے ان کی تربت پہ ان کے قدموں کی طرف سے بیٹھ گیا، میں نے کہا میرے رب تیرے مقبول بندے نے یہ لفظ کہے، اگر میرا باپ ہوتا تو میں کئی بار چومتا، مگر اب میرا باپ نہیں، یہ تربت ہے اسے چوم رہا ہوں۔ میں کہتا ہوں آپ سے، اس سے پہلے کہ ٹھنڈی مٹی ملے نا، اس سے پہلے باپ سے محبت کر لو، ٹھنڈی مٹی ملے گی پھر باپ نہیں ملے گا۔ اچھا ماں کے پاس بیٹھا کریں، ماں کو ٹائم دیا کرے، سمجھ میں آتا ہے، ماں کا ٹائم دیا ہوا سمجھ میں آتا ہے، ماں تم سے محبت کرتی ہے، محبت کرتی ہے، محبت کے اس کے ساتھ اس کے پیروں میں بیٹھنا جنت میں بیٹھنے کے برابر ہے، وہ اتنی اس کے پیروں میں جنت ہے، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ ماں کے ساتھ وقت گزارو، بڑا اچھا لگے گا، بڑا وقت مجھے لگتا ہے ٹھیک کر رہے ہیں آپ۔ اگر بہن کو وقت دیں، اگر آپ کے پاس 5,000 روپے ہیں اور آپ کی بہن فون کر دے بھائی مجھے 5,000 کی ضرورت ہے، دنیا کہتی ہے 5,000 دے گا تو تیرے پاس کچھ نہیں بچے گا، مگر میرے رب کی رحمتیں کہتی ہیں دیکھ کے تو دیکھ، ایک بار بہن کو دیکھ کے تو دیکھ، اتنا دوں گا کہ تجھ سے سوالا نہیں جائے گا۔ تو بہن سے محبت کرتے ہو سمجھ میں آتا ہے، اس کے بعد پھر آگے بڑھئے۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں زمانہ بڑا اس طرح سے جا رہا ہے، آپ اپنے دوستوں کے پاس بیٹھتے ہیں، بیوی بچوں کے پاس بیٹھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، بیوی بچوں کے پاس بیٹھنا بہت بڑی عبادت ہے، ان کے ساتھ بات کرنا، مسکرا کے بات کرنا صدقہ ہے، اچھی بات ہے، محبت ہے، یہ بھی ٹھیک لگتا ہے، اس سے آگے دوستوں کو ٹائم دیتی، یہ بھی سمجھ میں آتا ہے، آپ کی ماں آپ سے پیار کرتی ہے، باپ پیار کرتا ہے، اس نے اپنی جن زندگی بار دی، زبان جوانی اس نے قربان کر دی، ماں نے قربان کر دی، بہنوں نے آپ سے محبت کی، وہ انجمنیں آراستہ کر دی کہ آج اس کی دوسری کوئی مثال نہیں ملتی۔ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں یہ سب باتیں میرے سمجھ میں آتی ہیں، مگر آج تک یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ آپ یہ بتائیے، یہ جو آپ فیس بک پہ ٹائم خرچ کرتے ہیں، وہ فیس بک والا آپ کو جانتا ہے؟ نہیں جانتا۔ کبھی سوچو، اب تو پڑھے لکھے لوگ کتابوں سے زیادہ فیس بک پڑھتے ہیں، یہ ایک طریقے سے یہ ایک فتنہ ہے، اس کا اچھا یوز نہ کرنا فتنہ ہے، تو پھر فیس بک میں لگے رہتے ہیں۔ یہ واٹس ایپ والا آپ کو جانتا ہے؟ آپ کے بارے میں سنجیدہ ہے؟ واٹس ایپ والا کی کمائی میں سے کچھ آپ کے گھر آتا ہے؟ یہ یوٹیوب والا جانتا ہے؟ او کھول کے دیکھنا یوٹیوب، اپنی زندگی کے کتنے بیش قیمت لمحے تم نے یوٹیوب کو دے دی، کبھی دیکھنا کھول کے، جو ہے وہ انسٹاگرام کتنا کتنے تصویریں دیکھتے ہو، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے میاں، آج کل جوان نوجوان لڑکوں کو دیکھو آپ، کبھی آستین کی آستین، کبھی اپنی جو ہے وہ نسے کاٹتے ہیں، کبھی اپنے آپ کو برباد کر لیتے ہیں۔ اب ذرا غور کریں، راتوں کے وقت میں کتنے لڑکے آپ کو بھیونڈی میں ملیں گے، جو میاں عجیب قسم کی بیماری انہیں لگی ہوتی ہے، سب تو آرام سے سو رہے ہوتے ہیں، یہ ٹیلی فون لے کے گھر کے باہر بیٹھے ہوتے ہیں اور چھپ چھپ کے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور لوگ سمجھتے ہیں، یہ سمجھتا ہے کوئی مجھے دیکھتا نہیں، میری عزت باقی رہ جائے گی، مگر پڑوسی کہتے ہیں یہ اتنا بڑا بے غیرت ہے کہ اس کے گھر میں بہنیں ہیں مگر یہ دوسروں کی بہن کی عزت کر رہا ہے۔ یار میری بہن میرے پڑوس میں سو رہی ہو اور پھر میں اسے دیکھ لوں کہ وہ چپکے چپکے باتیں کر رہی ہے، تو میں کیا کروں گا اپنی بہن کے ساتھ؟ تو یہ زنا تو ایک قرض ہے نا، یہ تمہارے گھر میں بہنیں نہیں ہیں، ٹیلی فونوں پہ بات کرنے والے ہو، دوسروں کی عزتوں سے کھیلتے ہو، بچی ٹھیک ہے اس کا دماغ ہے، تجھے تو سوچنا چاہیے تھا نا۔ اچھا پھر کیا ہوتا ہے، محلے والے پڑوس والے کہتے ہیں بگڑا والا لڑکا ہے، چھپ چھپ کے باتیں کرنے والا، وہ جو بالکل نالیوں کے گٹر کے پاس بیٹھ کے اپنی جناوے والا جھوٹی محبوبہ سے بات کرنے والا، سمجھتا تھا عزت بچ جائے گی مگر اجڑ گئی عزت، کہیں کا نہ رہا، وہ رشتے داروں میں سب نے کہا بگڑا ہوا لڑکا ہے، محلے والے کہتے بگڑ گیا، سمجھتا تھا عزت بچے گی مگر نہیں بچی، سن تو نے جتنی چھپ کے وہاں باتیں کی ہے نا، اگر اتنی چھپ کے تو نے اپنے پروردگار سے باتیں کر لی ہوتی تو میرے رب نے تجھے ولی بنا لیا ہوتا۔ مولوی یہ دیکھیں، ایک منٹ رکیے، ذرا دیکھیے، دھیان دیجئے، آپ ذرا دیکھیں تو آپ آج محبت کے کیسے سلسلے ہیں، ہم میاں کیسی کیسی وہ جو ہے وہ تاریخیں لکھی جا رہی ہیں، آج میاں لڑکیاں لڑکے آپ دیکھیں ہماری قوم کے کیا کر رہے ہیں، ہماری قوم کی بچیوں کو دیکھو اور پھر بیٹوں کو دیکھو، سب کو نہیں کہتا مگر انہیں کہتا ہوں جو عزت میں آتے ہیں، ان لڑکوں سے میں کہتا ہوں یار ذرا غور تو کرو، تم نے پھر کیا کیا، تم نے جب یہ محبت کی تمہاری عزت گئی، تمہارا نام گیا، تمہارے باپ کی عزت گئی، ماں کی عزت گئی، تم برباد ہو گئے، تمہارے پاس بچا ہی کچھ نہیں، تم نے دل اسے دے دیا جو دل کی قدر نہیں جانتا تھا، تم نے دل اسے دے دیا جو دل کی نازکی کو نہیں سمجھتا تھا۔ ذرا غور تو کرو، ایک آدمی تھا وہ جو ہے وہ کرنے گیا تھا تجربہ، اور وہ ریسرچ کرنے گیا تھا ایک ادارے میں جو پاگل خانہ جسے کہتے ہیں، اس نے وہ سوچتا تھا پاگل کتنے طریقے کے ہوتے ہیں، وہ گیا اندر، اس نے ریسرچ کرتے کرتے دیکھا ایک آدمی اپنا سر بار بار سلاخوں پر مارتا تھا اور مارتے مارتے کہتا تھا لیلا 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 لیلا، تو اس نے کہا صاحب یہ کیا ہے، یہ کیسا پاگل ہے، اس کا دماغ کیسے خراب ہو گیا، کہنے لگے اسے لیلا نہیں ملی، اس نے
لکھا ایک ایسا بھی بیمار ہوتا ہے پاگل کہ جسے لیلا نہیں ملتی ہے تو دماغی توازن کھو بیٹھتا ہے، مینٹل ہو جاتا ہے، پاگل ہو جاتا ہے۔ وہ چند پاگلوں کے بعد پھر ایک پاگل مل گیا، وہ اس کے بھی جملے لفظ یہی تھے، وہ بھی یہی رٹا کرتا تھا، لیلا لیلا لیلا، بار بار سلاخوں میں سر مارتا تھا۔ کہنے لگا کیا مطلب ہے، اسے بھی اس کا بھی وہی مرض ہے؟ سیم کا نہیں نہیں، اس کا ڈفرینٹ ہے۔ کا کیا مطلب؟ کا اسے نہیں ملی تھی تو پاگل ہو گیا، اسے مل گئی ہے تو اس نے اسے پاگل کر دیا ہے۔ اے میں کہتا ہوں ایسی محبتیں کیوں کرتے ہو، ملے تب بھی بربادی، نہ ملے تب بھی بربادی، محبت کرنی ہے تو ایسی کرو، مل جائے تو پھر بلال حبشی، اور نہ ملے تو ویسے کرنی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ۔ آج میں پوچھنا چاہتا ہوں تمام لوگوں سے، آپ سب نوجوانوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، میں آپ سے کوئی آپ کے موبائل پہ طنز کرنے نہیں آیا، آپ خوب موبائل چلائیے، مگر آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، یہ جو آپ نے وقت گزارا ہے کیا واپس آئے گا؟ دنیا کی خبر لینے والے کبھی اپنی زندگی میں ڈوب کے دیکھا وہاں کیا ہو رہا ہے؟ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، میرا نہ بنتا ہے نہ بن اپنا تو بن۔ اور چائے خانوں پر باتیں کرنے والے، میں تجھ سے ہی پوچھتا ہوں، یہ راتوں کے وقت میں تو نے فلمی ڈرامے گانے باجے سب دیکھے، مگر میں تجھ سے پوچھتا ہوں، یہ تو نے فیس بک کو بھی ٹائم دے دیا، واٹس ایپ کو بھی ٹائم دے دیا، ایمو کو بھی دے دیا، انسٹاگرام کو بھی دے دیا، افسوس کہ میرا نوجوان پب جی میں لگا رہا، افسوس کہ میرے نوجوان نے ٹک ٹاک کو بہت اپنا ٹائم دیا ہے۔ اور میرے بھائی میں تجھ سے کہہ رہا ہوں، میں تجھے یہاں بھی ملاؤں، اگر میرے رب نے چاہا تو قیامت کے دن بھی مل کے تجھ سے کہوں گا کہ میں نے تجھے سمجھایا تھا، تو دنیا کی اس بدمستی میں پھرا تھا، میں نے تجھے پکارا تھا آجا واپس، میں نے تجھ سے کہا تھا دیکھ تیرا رب تجھے بلا رہا ہے، میں نے تجھ سے کہا تھا دیکھ چھوڑ دے، یہ تیرا یہ جو تو تزیہ اوقات کرتا ہے، یہ جو اپنے وقت کا قتل کر رہا ہے۔ واصف علی واصف فرماتے ہیں جو وقت کو برباد کر رہے ہیں، ایک دن انہیں وقت برباد کر کے چھوڑے گا۔ اور وقت کو برباد کرنے والے، تم سب سے پوچھتا ہوں، مجھے بتاؤ میرے بھائیوں، یہ اتنے یہ آپ کو جانتا ہے فیس بک والا؟ نہیں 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 جانتا، مگر میں آپ سے آج ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، آپ کا باپ آپ سے پیار کرتا ہوگا، مگر ہو سکتا ہے اس کے پیار میں تھوڑا بہت لالچ ہو، آپ کی ماں آپ سے پیار کر سکتی کرتی ہے، بہت کرتی ہے، مگر دنیا بھی اعتبار سے ہو سکتا ہے تھوڑا بہت آپ سے لالچ کرتی ہو، آپ کی بہن آپ سے بہت پیار کرتی ہے، مگر میں بدگمانی نہیں کرتا، مگر پھر بھی کہتا ہوں ہو سکتا ہے تھوڑی بہت لالچ رکھتی ہو، اسے تھوڑا بہت آپ سے لالچ ہو، ہو سکتا ہے آپ کی بیوی آپ سے لالچ سے بات کرتی ہو، ہو سکتا ہے آپ کے دوست آپ کی دولت کو دیکھ کے آپ سے بات کرتے ہوں، ہو سکتا ہے یہ فیس بک یہ سب آپ سے، مگر آپ دیکھیں آپ نے فیس بک کو بھی وقت دیا، فیس بک والا آپ کو جانتا ہے نہیں، واٹس ایپ والا آپ کو جانتا ہے نہیں، ایمو والا آپ کو جانتا ہے نہیں، مگر ایک ذات ہے جو آپ کی ماں سے زیادہ، باپ سے زیادہ، آپ کے رشتے دار سے زیادہ، سب سے زیادہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ اللہ، کہیں نہ کہیں ہم نے بھلا دیا اس ذات، وہ کون ہے؟ فضل بن عباس کہتے ہیں حضور کو قبر میں رکھ دیا، پھر حضور کے لبوں کو میں نے سوچا کہ آخری دیدار کر لوں، صحابہ کو چین کیسے آئے گا، حضور کو قبر میں رکھا تو کہا دیکھ لوں ایک بار، کہتے جب کفن شریف ہٹایا تو حضور کے لب ہلتے تھے، اور لب کیسے ہیں؟ اللہ، لب سرخ آنکھا سے لال یمن، اللہ میرا امام کہتا ہے پتلی پتلی گل قص کی، سوچو تو پتلی پتلی گل قص کی پتیاں، کبھی تصور کرو تو سامنے بھی آ سکتا ہے، اللہ کرے تو دیکھو تو، اللہ اگر توفیق دے تو، پتلی پتلی گلے حضور کے لب ہل رہے ہیں۔ تو کسی نے فضل بن عباس سے پوچھ لیا، تو کسے یاد کرتے تھے؟ کسے یاد کرتے تھے؟ ابو بکر کو نہیں، عمر کو نہیں، عثمان کو نہیں، علی کو نہیں، مخدومہ کائنات کو نہیں، امام حسن کو نہیں، امام حسین کو نہیں، سیدہ امی عائشہ کو نہیں، امام سیدہ زینب کو نہیں، نہ سیدہ زینب کو، نہ سیدہ عائشہ کو، نہ سیدہ فاطمۃ الزہرا کو، نہ سیدہ ختیجہ کو، نہ امام حسن کو، نہ امام حسین کو، نہ مولا علی کو، نہ حضرت عثمان کو، نہ عمر کو، نہ ابو بکر صدیق کو، پکا پھر کا حضور کے لب ہلتے تھے، اور سرکار فرماتے تھے امتی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، امتی، اللہ اکبر، امتی، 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 امتی۔ اچھا، میں اس بار جب حج پہ گیا تھا آخری بار، تو غار حرا پر چڑھ کے لوگ نماز پڑھ رہے تھے، اس سے بولے آپ بھی نماز پڑھ لیجئے، میں نے کہا میں نہیں پڑھوں گا، میں الگ پڑھ لوں گا، کہ اسی پتھر پہ پڑھ لیجئے، حضور نے ہی نماز پڑھی تھی، میں نے کہا مجھے پتا ہے حضور نے یہاں نماز پڑھی تھی، مگر میں اس پتھر پہ پیر کیسے رکھوں،
جس پہ حضور کے آنسو گرے ہیں, تو وہ سات سات دن چھ چھ دن حضور ان پتھروں کے اس غار حرا میں ہمارے لیے دعا کرتے تھے. وہ آج بھی چمکتے ہوئے پہاڑ کہتے ہیں ہندوستان جانا تو گھر گھر تک یہ بات پہنچا دینا کہ تمہارے نبی اتنا یاد کرتے تھے, کوئی کسی کو اتنا یاد نہیں کرتا جتنا امت کو یاد کرتے تھے. غار حرا نے دیکھے ہیں سجدے رسول کے, ہے یاد پتھروں کو عبادت رسول کی. یار آج میں اور آپ جب غم میں روتے ہیں نا, کبھی آپ تجربہ کر کے دیکھیے گا, بہت رو کے دیکھیے گا, مسلح بھی نہیں بھگو پائیں گے آپ, مسلح بھی نہیں بھگو پائیں گے. آنسوؤں کی ہے, آنسو ہوتے ہی کتنے ہیں, مگر آپ مسلح بھی نہیں بھگو پائیں گے. کوئی زیادہ روتا ہے تو داڑھی بھیگتی ہے. امی عائشہ کہتی جب حضور سجدے میں سر رکھتے تھے اتنا روتے تھے امت کو یاد کر کے کہ حضور کے آنسو گھر کے باہر کو چلے جائے. اللہ اکبر اللہ اکبر. میرا امام کہتا ہے آنکھیں رو رو کے سجانے والے, جانے والے نہیں آنے والے. آنکھیں کچھ کہتی ہیں تجھ سے پیغام, او درے یار کے جانے والے, ساتھ لے لو مجھے میں مجرم ہوں. اللہ راہ میں پڑتے ہیں تھانے والے. او یار ہم نے بلایا کسے, دیکھو تو ذرا. امام حسن کہتے ہیں میں نے نانا کی آنکھوں کو سوجے ہوئے دیکھا ہے, روتے ہوئے غم میں امت کی. میں آپ سے عرض کرتا ہوں ذرا غور تو کریں آپ. ایک صاحب ہمارے قریب میں, ایک صاحب انتقال کر رہے تھے, کسی نے پوچھا آپ کی کوئی خواہش ہے؟ کہنے لگے میرا بیٹا جون سا ہے نا, وہ بمبئی رہتا ہے, بلا دو. تو بیٹا نہیں پہنچ پایا. آدمی اپنی اولاد کو یاد کرتا ہے. حضور کے وصال شریف ہے, اللہ کے رسول کا وصال شریف ہونے, اب حضور کا وصال ہونے والا ہے. اب وہ جو ہے نا, وہ جبرائیل آتے ہیں, آ کے عرض کرتے ہیں حضور میں آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے, پھر عرض کرتے ہیں حضور میں آیا ہوں اور اس وجہ سے آیا ہوں آپ کو یہ بتانے. حضور باہر ملک الموت کھڑا ہے, اس نے کبھی کسی سے روح نکالنے کی بھی اجازت نہیں چاہی, مگر آپ کے تو گھر میں آنے سے پہلے بھی اجازت چاہتا ہے. آپ کے گھر میں آنے سے پہلے اجازت چاہتا ہے. یہ مقام حضور کا ہے. کہا حضور کہ اسے آنے, حضور نے فرمایا آنے دو, اسرائیل آ کے سلام کرتے ہیں. تو حضور سلام کرتا ہوں, میں نے آج تک کسی کو نہیں سلام کیا, آپ کو کرتا ہوں. میرے رب نے بھیجا ہے, اگر آپ کہیں تو میں آپ کی روح اگر آپ کی مرضی پر منحصر ہے. نبی مختار کل ہیں. اللہ اکبر. کوئی ایسی شان بھی دیکھی کسی کی آپ نے؟ تو پھر حضور نے کہا, سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جبرائیل کیا کہتے ہو؟ تو جبرائیل السلام عرض کرتے ہیں اللہ آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے, اللہ آپ سے ملاقات چاہتا. تو پھر حضور نے کو کیا کہنا چاہیے تھا لاؤ میری فاطمہ کو بلا دو, میرے بغیر کبھی مسکرائے گی نہیں. حضور کا وصال ہوا, پھر سیدہ فاطمہ کبھی مسکرائی نہیں. ایک اونٹنی رہتی تھی, میں جانوروں کی بات کر رہا ہوں, ایک اونٹنی رہتی تھی حضور کے گھر میں. جب وصال ہو گیا حضور کا تو وہ اونٹنی سیدہ فاطمہ کے دروازے پہ آئی. ایک دو دن کے بعد دروازے پہ سر مارا, زور زور سے مارا. سیدہ فاطمہ نے سر جب دروازہ کھولا تو انہیں آ کے سلام کیا انسانی زبان میں. بولو یار سبحان اللہ, انسانی زبان میں سلام کیا. سیدہ فاطمہ آئی اور آ کر کے سلام کیا اور کہہ لگی اے نبی کی بیٹی, مدینہ اب اچھا نہیں لگتا, جب سے آپ کے ابا کا وصال ہوا ہے مجھے مدینہ کاٹنے اونٹنی کہہ رہی ہے, میں اب جی نہ پاؤں گی, میرا انتقال ہونے والا ہے, اگر کوئی پیغام ہو تو پہنچا دوں, آپ کے ابا کو دے دوں. سیدہ فاطمہ نے عرض کی تھی, ارشاد فرمایا تھا اونٹنی جا میرے ابا سے کہہ دینا بہت دیر نہ کریں, جلدی فاطمہ کو بلا لیں. اللہ یار ذرا غور تو کریں آپ. حضور ایک دن فجر کی نماز پڑھ کے جب باہر کو نکلے تو 100 سے زیادہ بھیڑیے جنگل کے فجر کی نماز کے بعد مسجد کے باہر لین لگائے بیٹھے تھے. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا وہ اپنی گر گر کی آواز میں کچھ بات کر رہے ہیں. تو حضور نے صحابہ سے کہا معلوم ہے یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا یہ کیا کہہ رہے ہیں حضور؟ کہا یہ کہہ رہے ہیں حضور ہم کئی دن سے بھوکے ہیں اور آپ کے صحابہ کی بکری کھاتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے. اپنے صحابہ سے کہہ دیں کچھ بکریاں ہمیں دے دیں, ہم وہی کھائیں گے, اس سے زیادہ کبھی شکار نہیں کریں گے. آج تو ہم ایک دوسرے کو ماننے کے لیے ہیں, ایک دوسرے کی عزت کے پیچھے پڑ گئے, کسی کے ہم سے شہرت نہیں دیکھی جاتی. ذرا غور تو کریں, یہ دیکھے بھیڑیے ہیں. حضور نے فرمایا صحابہ کیا کہتے ہو؟ یہ تو یہ کہہ رہے ہیں, تم کیا کہتے ہو؟ عرض کرتے ہیں آقا ہم نہیں دیں گے اپنی بکری, پلی پلائی بکری ہم حضور نہیں دیں گے, ہمارا دل نہیں کرے گا. تو حضور نے فرمایا بھیڑیوں جاؤ تم اپنا شکار کرنا, تم اپنی بکری کی حفاظت کرنا. مگر بھیڑیے جاتے تھے, رو کے کہتے تھے حضور جا تو رہے مگر دل نہیں چاہتا آپ کے غلاموں کو, اب مجبوری میں کھائیں گے, دل نہیں چاہتا آپ کے غلاموں کے ساتھ. اللہ اکبر. عرض کرنا چاہتا ہوں آپ حضرات سے, حضور کو کہنا چاہیے تھا میرے ابو بکر کو بلا دو, اس سے بات کر لو, میرا عاشق ہے. یار ذرا غور تو کرو. کسی نے حضور کے وصال کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے پوچھا آپ بتائیے ذرا آپ کے منہ سے بدبو کیوں آتی, حالانکہ آپ روز مسواک کرتے ہیں. کہہ لگے تو نے پوچھا ہے تو چھپاؤں گا نہیں. بات یہ حضور کا جب وصال ہوا تھا سب روئے تھے, میں نہیں رویا تھا,
میرا دل جل گیا, یہ میرے دل کی جلنے کی بو ہے. میرا امام کہتا ہے جلی جلی بو سے اس کی پیدا ہے, سوز سے عشق چشمے والا کباب آہو میں بھی نہ پایا. مزہ جو دل کے کباب میں ہے. کسی نے ابو بکر صدیق سے ایک دن پوچھا, وہ بتائیے, کسی نے حضرت عمر سے پوچھا آپ کو کیا پسند ہے, کہنے لگے حضور کے دشمنوں کو ٹھکانے لگانا پسند ہے. کسی نے مولا علی سے پوچھا کیا پسند ہے, اپنے سے دوگنے دشمن سے لڑنا پسند ہے. اور نفلی روزے رمضان کے علاوہ نفلی روزے مجھے بغیر سحری کے گرمی میں رکھنا پسند ہے, مہمان کے ساتھ کھانا پسند ہے. ایک دن مولا علی اپنے دروازے پہ بیٹھے ہوئے رو رہے تھے, ہمیں دیکھے اپنے آپ کو دیکھے, کہ آپ رو رہے تھے, کسی نے پوچھا کیوں رو رہے ہیں, کہا لگتا ہے اللہ ناراض ہو گیا. کہا آپ سے کہاں, کہا کیوں مولا علی, پر میں لگے اس وجہ سے 40 دن سے مہمان نہیں آیا میرے گھر. اللہ, ایک ہم ہیں جو مہمان کے جانے کا انتظار کرتے ہیں, ایک ہمارے بزرگ تھے جو آنے کا انتظار کرتے تھے. تو پھر کسی نے پوچھا مولا علی سے, پھر کسی نے حضرت عثمان سے پوچھا آپ کو کیا پسند ہے, کہا حضور کے نام پہ لٹانا پسند ہے. پھر کسی نے ابوبکر صدیق سے پوچھ لیا آپ کو کیا پسند ہے, کہا مجھے کچھ پسند نہیں, مجھے یہی پسند ہے حضور سامنے بیٹھے رہیں اور میں حضور کا دیدار کرتا رہوں, نظر نہ ہٹاؤں. آج میں پوچھتا ہوں آپ سے, میری بات آپ تک پہنچ رہی ہے, میں دیکھوں آپ ہماری سوچیں کیسی ہیں. ایک دن حضور نے پوچھا تم اکیلے میں کیا فکر کرتے ہو, سوچ کیا ہے تمہاری, تفکر, یہ فکر کیا کرتے ہو بتاؤ ابو ہریرہ. کہنے لگے حضور میں زمین آسمان کی پیدائش کے بارے میں, کہا ایک بار سوچو گے اللہ ایک سال کی عبادت کا ثواب دے گا. پھر پوچھا چچا عباس سے آپ کیا سوچتے ہیں, کہا میرے آقا میں جو ہے وہ قبر کے بارے میں سوچتا ہوں, اپنی میت کے بارے میں سوچتا ہوں, مجھے غسل کیسے دیا جائے گا, کیسے پڑھاؤں گا, یہ سوچتا ہوں. تو حضور نے فرمایا پھر تمہیں نا ایک بار میں سوچنے میں 7 سال کی عبادت کا ثواب ملے گا. پوچھا ابو بکر ذرا تو بھی تو بتا دے تو کیا سوچتا ہے, رو کے بولے حضور ایک بات سوچتا ہوں کہ میں قیامت کے دن لمبا چوڑا ہو جاؤں, وسیع عریض طویل ہو جاؤں. کہا کیوں, کہا اتنا لمبا چوڑا ہو جاؤں کہ جہنم میں اکیلا آ جاؤں, پوری جہنم بھر دوں. اللہ, کہا کیوں, کہا حضور آپ کو راتوں کو روتے دیکھتا ہوں امت کے لیے, میں چاہتا ہوں میں پورا جہنم بھر دوں اور آپ کا ایک بھی امتی جہنم میں نہ جائے. اللہ, حضور نے فرمایا یہ میرا ابو بکر ہے, وہ دیکھو یہ ہے. حضور نے سینے سے لگا لیا اور پھر سشکیاں بندی, فرمایا میرا ابو بکر یہ ہے, اور میرے ابو بکر تو ایک بار سوچے گا تجھے 70 سال کی عبادت کا ثواب ملے گا. تو حضور نے یہ نہیں کہا میرے ابو بکر کو بلا دو, پھر یہ نہیں کہا لاؤ میری زینب کو بلاؤ. کربلا سے اکیلے اونٹوں کی ننگی اونٹوں پر جو ہے وہ ننگی پیٹ پر اس کی نمازیں پڑھتی بھی آئے گی میری بیٹی, میری بیٹی جو اپنے بچوں کو قربان کرے گی, جس کے سر تو دوپٹہ کھینچا جائے گا, اسے بلا لو, اسے یاد کر لو پیار. نہیں, لاؤ میرے حسن کو بلا دو, اس کا کلیجہ کٹے گا, اس کا کلیجہ کٹ جائے گا, وہ میرا بیٹا بلا دو. نہیں, پھر حضور نے یہ بھی نہیں فرمایا کہ لاؤ میرے حسین کو بلاؤ, میں کربلا دیکھ رہا ہوں, میرے بیٹے کے سر کو نیزے پہ چڑھا جائے گا, جسے میں چومتا ہوں, وہ میرا لاڈلا بیٹا, وہ میرا پیارا حسین بلا دو. نا, حضور نے کیا عرض فرمایا, میرے آقا نے فرمایا جبرائیل یہ بات تو ٹھیک ہے, مگر میں اپنے وصال سے پہلے یہ بات اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میرے بعد میری امت کا کیا ہوگا. اللہ, یہ محنت حضور کی ہم سب بھول گئے, ہم طائف کے پتھر بھی بھول گئے, ہم شیب ابی طالب بھی بھول گئے, اونٹ کی اوجڑی رکھی ہوئی بھی بھول گئے, ظالموں کے حملے بھی حضور کے پر بھول گئے, ذرا سی باتیں ہو گئیں ایمان کمزور ہو گئے, سب بھول گئے, پیٹ پہ پتھر بندھ رہے بھول گئے. حضرت عمر کہتے ہیں مجھے وہ دن آج بھی یاد ہے کہ دوپہر میں حضور کے قریب بیٹھا تھا. کہتے ہیں حضور آئے, میں اور ابو بکر بیٹھے تھے, پوچھا ابو بکر تو یہ تو بتا کہ دوپہر میں کیوں آ گیا, ابو بکر کوئی دوپہر میں تو نہیں نکلتا, تم کیوں آ گئے؟ کہ لگے حضور 5 دن سے کچھ نہیں کھایا, گھر میں بھوک پڑی ہے تو آیا ہوں. کہا عمر تم؟ کہا حضور میں نے 3 دن سے کچھ نہیں کھایا. کہتے ہیں حضور ہم دونوں کے قریب بیٹھ گئے, فرمایا او یار ابو بکر اور میرے عمر, تو نے 5 دن سے کچھ نہیں کھایا, تو نے 3 دن سے, آج تمہارے نبی کو 9 دن ہو گئے, میں نے 9 دن سے کچھ. یار کبھی سوچو تو, ایک مرتبہ میں ٹرین میں تھا تو کھانا نہیں کھا پایا, دوسرے دن بھی کھانا نہیں کھا پایا, ایسے مسئلہ ہوا. پھر مجھے احساس ہوا یہ بھوک کیا ہوتی ہے, کبھی سوچو تو پتھر پیٹ سے بتے ہوئے. تو حضرت عمر کہتے ہیں حضور بیٹھے تھے, آنے جانے والے لوگ احساس کرتے تھے, حضور نے کچھ نہیں کھایا, کچھ نہیں کھایا. میرے مفتی اعظم فرماتے ہیں کھاتے ہیں تیرے در کا, پیتے ہیں تیرے در کا, پانی ہے تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا. یار پھر حضور آگے بڑھے, ایک صحابی نے کہا حضور میرے گھر دعوت کھا لیجیے. حضور چلے گئے, کھانا آ گیا اور دسترخوان پہ رکھا تھا. کسی نے پوچھا, حضور نے فرمایا لو یہ روٹی میرے گھر دے آؤ. صحابی نے پوچھا حضور کس کے لیے؟
پر میں اگر نو دن سے میں نے کچھ نہیں کھایا تو میری بیٹی فاطمہ بھی نو دن سے بھوکی بیٹھی. کبھی اپنی بیٹیوں سوال کیا کرو, دس ہزار روپے کپڑے تو مانگ لیتی ہو مگر پردہ کیوں نہیں کرتی, کیا جواب دو گی سیدہ فاطمہ کو جس کے پاس چادر ایک ہے مگر میرا امام کہتا ہے جس کا آنچل نہ دیکھا وہ. ہم حضور کو بھول گئے, حضور نے کہا میری امت. اب جب حضور نے امت کو کہا بار بار تو پھر رب نے فرمایا میرے محبوب سے کہو جبرائیل اس کی ان کی شفقت سے زیادہ میری رحمت رہے گی, آپ کی امت کا میں ساتھ دوں گا. آج بلوں کے پاس ہونے سے تم ڈر گئے ہو, وہ مدینے میں بل پاس ہوا تھا, بڑا سینسیٹیو وقت تھا, اللہ کے رسول وصال کرنے والے تھے. امی عائشہ کہتی حضور جس صبح کو وصال کرے رات کو چراغ نہیں جلاتا. کسی نے کہا کیوں چراغ جلا لیتی, کیسے گھر میں پیسے ہی نہیں تھے جو چراغ جلا لیتی. یار ذرا غور تو کرو مگر یہاں بھی خیال امت کا ہے, اپنے بچوں کا نہیں, یہ کہہ رہے میری امت. تو رب فرماتا ہے میرے محبوب میں تیری امت کا ساتھ دوں گا, میں تیری امت کا ساتھ دوں گا. دیکھو نا موسیٰ کی امت سے کہا گیا تھا سٹرڈے کو ہفتے کو مچھلی نہیں کھانی, باقی اور دنوں میں کھانا ہے, مگر ہفتے کے دن کھالی, عذاب آیا, بندر بنا دیے گئے. مگر ہم نے کیا ایسا گناہ ہے کون سا جو کیا نہیں ہے اب تک, مگر اب تک ہمارے اوپر عذاب نہیں آیا. کون ہے جو روکتا ہے؟ یہ میرے نبی کے آنسو ہے جو روکے ہوئے ہیں, یہ میرے نبی کے آنسو ہے. اور یاد رکھو میرے رب نے کہا تھا ساتھ دوں گا, تو تمہیں چاہے لگے نہ لگے مگر ساتھ وہ دے رہا ہے. ذرا غور تو کرو, نہ جانے کتنی طاقتیں تم سے ٹکرائیں اور آ کر کے وہ چور چور ہو گئی. دنیا نے پھر جن دنیا نے میاں بڑے بڑے طاقتوروں کے انجام دیکھ لیے. یاد رکھنا مجھے کسی بل پہ اتنا بھروسہ نہیں ہے جتنا اپنے رب کے وعدے پر بھروسہ ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کیا کہنا, واہ واہ واہ, سبحان اللہ. کوئی کیا سمجھتا ہے, کوئی کیا سمجھتا ہے کیا یہ کوئی عام امت ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ. یہ امت ہے سرکار, مٹ نہیں سکتی, چونکہ خالی یہ امت نہیں ہے, یہ وہ امت ہے جسے میرے نبی نے پیار کیا ہے. یہ وہ امت ہے جس میں غار حرا کے آنسو ہیں, یہ وہ امت ہے جس میں غار سجدہ کے آنسو ہیں, یہ وہ امت ہے جس میں مکی زندگی کی محنتیں ہیں, یہ وہ امت ہے جس میں مدنی زندگی کی محنتیں ہیں, یہ وہ امت ہے جس میں ابو بکر کی صداقت اور عمر کی عدالت, عثمان کی سخاوت, علی کی شجاعت موجود ہے, یہ وہ امت ہے جس میں شہادت حسین موجود ہے. اور یہ آواز کربلا سے آ رہی ہے, اگر 22,000 طاقتور مٹا سکتے تو مٹا دیتے, دنیا دیکھ لے 22,000 کا عذاب و نشان مٹ گیا, مگر حسین کے ماننے والے آج بھی دنیا میں موجود. چھوٹے موٹے بل کی بات پر تو یقین ہے رب پہ یقین نہیں, امید رکھو. حضرت کی موجودگی میں کہتا ہوں امید رکھو, امید یہ رکھو. اور ایک بات یاد رکھنا, ایک بات یاد رکھنا امید کے ساتھ, یہ بات یاد رکھنا, یہ بات یاد رکھنا, ایسی جتنی آندھیاں چلتی ہیں یہ ہمیں گھٹانے کے لیے نہیں آتی ہیں, بڑھانے کے لیے آتی ہیں. بڑھانے کے لیے آتی, مگر اب نظر تو ڈالیں ادھر. میں عرض کرتا ہوں آپ سے, مگر حضور نے آپ کو کہاں کہاں یاد کیا, کبھی غارِ حرا میں, کبھی غارِ سجدہ میں. حضور نے اپنے وس قیامت کے دن میرا امام کہتا ہے پیشِ حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے, آپ روتے جائیں گے, ہم کو ہساتے جائیں گے, بساتے دی ہیں خدا نے دامنِ محبوب کو, جرم کھلتے جائیں گے, آقا چھپاتے جائیں گے. ذرا غور تو کرو حضور نے کتنا یاد کیا. مگر میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ زندگی چوراہوں کے لیے ہے؟ نہیں نہیں. ٹک ٹاک کے لیے ہے؟ نہیں نہیں. پب جی کے لیے نوجوان میرے بیٹے؟ نہیں نہیں. یہ فیس بک کے لیے زندگی نہیں ہے, واٹس ایپ یوٹیوب کے لیے نہیں ہے, بلکہ میرے تاج الشریعہ فرماتے ہیں زندگی یہ نہیں ہے سبھی کے لیے, زندگی ہے نبی کی, نبی کے لیے. جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا, یاد اس کی اپنی عادت کیجئے. ہاں یار بتاؤ تو آج افسوس کی بات یہ ہے, موبائل شروع ہو گیا چلتے رہے مگر 10 منٹ اپنے نبی پر درود پڑھنے کے لیے نہیں نکالے. حضور سے پوچھا گیا حضور قیامت کب آئے گی؟ کہا جب لوگ اپنے والدین کی نافرمانی شروع کر دیں تو قیامت آئے. اللہ, اب عرض آپ سے کرنا ہے کہ اب آپ دیکھیں کہ باپ کو اور ماں کو لوگ رکھتے ہیں تو غلام بنا کے, کیا بنا کے رکھتے ہیں, کیا بنا کے رکھتے ہیں بولو,
ذرا زور سے بولو کیا بنا کے رکھتے ہیں؟ اکثر لوگ ایسے ہی کرتے ہیں, باپ کو ڈانٹتے ہیں, جھڑکتے ہیں. یار لوگ کہتے ہیں مسلک حالت کے ماننے والے, حالت فرماتے ہیں ہم سب بھائیوں کی شادی بھی ہو گئی پھر بھی ہم خرچہ اپنی ماں سے ہاتھ سے لیا کرتے تھے, اور آج آپ کی ماں ہماری ماں پریشان ہے, پیسے مانگتی ہے ہم سے, سب کچھ خزانہ تو اسی کا ہے نا, اب باپ کو جھڑک دیتے ہیں. ایک صاحب کہہ رہے تھے سید صاحب دعا کر دو مر جاؤں. میں نے کیا ہوا؟ کہنے لگے میرے چار بچے ہیں اور چاروں مجھے تکلیف دیتے ہیں, مارتے توڑتے ہیں, اب پیسے بیماری کے لیے مانگتا ہوں تو مجھے جو ہے وہ ڈانٹ دیتے ہیں, مجھے بڑی شرم آتی ہے ان سے پیسے مانگتے ہوئے. ایک آدمی تو خودکشی کر لی, لڑکوں نے مارا تھا کئی بار, کہنے لگا میں خودکشی کر رہا ہوں, سوسائڈ نوٹ لکھا خودکشی کر رہا ہوں اس وجہ سے کہ میرے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے, میرے بچوں نے مجھے مارا ہے, ان کے بعد مجھے اب جینے کی طلب نہیں رہی. اچھا یہ دیکھ لیں آپ, یہ ایک جملہ یہاں پہ میں جملہ کے ایک بات کہہ رہا ہوں, جتنے بھی بڑے لوگ ہیں انہوں نے اپنے ماں باپ کی اطاعت کی ہے. ادب والا کبھی بد نصیب نہیں ہوتا, ادب تو دوسروں کو کرو. آج میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, آج آپ کو سب باتوں پہ یقین ہے, اس حدیث پہ ذرا غور تو کرو. حضور سے پوچھا کہ ایک سیابی نے عرض کی حضور میرا کاروبار نہیں چلتا, کیا کروں کیا کروں؟ تو حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ تم یہ پڑھ لینا وہ پڑھ لینا, نہیں نہیں, حضور نے فرمایا ایسا ہے اگر تمہارا کاروبار, کا حضور کرتا ہوں تو چلتا نہیں, ختم ہو جاتا ہے, نقصان ہو جاتا ہے, خسارہ ہو جاتا ہے, کاروبار سے پریشان ہوں. حضور نے فرمایا ایسا کرنا جب تم راہ میں چلو نا راستے میں, اور جب تمہیں کوئی بزرگ ملے تو تم اسے کراس مت کرنا, تم اسے اوورٹیک نہ کرنا, اس کے احترام میں اس کے پیچھے پیچھے چلتے رہنا, اللہ تمہارے کاروبار میں برکت عطا کر دے گا. یہ ایک آن, اور باپ تو باپ تو باپ ہوتا ہے نا. مجھ سے کتنے لوگوں نے کہا میں آج باپ پر بات کر رہا ہوں, یار جن کے باپ ہیں انہیں احساس نہیں, جن کے نہیں ہیں وہ روتے ہیں. عزیز رکھتا تھا وہ مجھے میری اپنی رگو جان سے, یہ بات سچ ہے, میرا باپ کم نہیں تھا میری ماں سے. باپ کوئی کم تھوڑی ہوتا ہے. ایک سیابی نے حضور کی بارگاہ میں آ کے کہا حضور میرا باپ جو ہے نا میری بغیر مرضی کے پیسے خرچ کر دیتا ہے. وہ کون ہوتا ہے میرے پیسے خرچ کرنے والا؟ میں کماتا ہوں, محنت میں کرتا ہوں, وہ میرا باپ ہی تو ہے, تو کیا وہ ضرور میرے پیسے خرچ کر دے گا؟ حضور نے فرمایا تمہارا فیصلہ ہو گیا, پہلے اس کے باپ کو بلاؤ. سیابی گئے, جائے کہنے لگے تو جو حضور آپ کو حضور نے بلایا. کہ کیا حکم ہے میرے آقا کا؟ کہا حکم نہیں ہے, وہ تمہارے بیٹے نے شکایت کی ہے کہ تم اس کے بغیر مرضی کے پیسے خرچ کر دیتے ہو, تو حضور نے تمہیں بلایا. اتنا سنا تھا بوڑھا باپ, دل ٹوٹ گیا, پارا پارا ہو گیا, اس کے دل میں درد اٹھا, رونے لگا, اور روتے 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 روتے, چونکہ عرب جب غم میں بھی شاعری کرتے تھے اور خوشی میں بھی شاعری کرتے تھے, روتے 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 چلتا گیا, اشعار کہتا رہا کہتا رہا کہتا رہا, چلتے چلتے جب حضور کی بارگاہ میں پہنچا نا, تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا اس سے پہلے جبرائیل علیہ السلام آ گئے اور عرض کی حضور یہ جو آدمی آیا نا, اس باپ کا فیصلہ بعد میں کرنا, اس کے اشعار پہلے سن لیجیے, اس نے جو شاعری کی ہے اپنے درد میں. تو حضور نے فرمایا کیا تم نے کوئی شعر کہے؟ تو وہ رونے لگا. حضور آپ کو کیسے پتا؟ یہ تو ایک درد تھا جو کہیں دفن ہو گیا. حضور یہ تو ایک درد تھا جو کہیں میرے جس سینے میں جا کے دفن ہو گیا. حضور آپ کو کیسے پتا؟ کہ اللہ نے جبرائیل کو بھیجا. تو کہتا ہے میں پھر گواہی دیتا ہوں, آپ بھی سچے, آپ کا رب بھی سچا, میرے دل کا درد میرے رب نے سن لیا. حضور نے فرمایا رب فرماتا ہے تم اپنی بات بیان کرو تو میں مفہوم بیان کرتا ہوں. حضور نے فرمایا بولو تم نے کیا شعر کہے تھے؟ کہنے لگے حضور میں نے یہ شعر کہے تھے, میرے بیٹے جب تو پیدا نہیں ہوا تھا نا تو میں دعائیں کرتا تھا, اور جب تو پیدا ہو گیا تو میں نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا, تیرے لیے جینا شروع کر دیا. کبھی سردی میں چلا, کبھی گرمی میں چلا, کبھی دیس گیا, کبھی پردیس گیا, یہاں سے وہاں, پھر کہاں کہاں گیا, تیرے چہرے کی خوشی کے لیے میں نے اوور ٹائم کاٹا. اے میرے بیٹے تو رات کو جب بیمار ہوتا تھا, تیری طبیعت خراب ہو جاتی تھی, تیری ماں کا اور میرا دل دونوں کا دھک دھک کرتا تھا, کہیں ایسا نہ ہو میرا بیٹا مر جائے, ہمارے بیٹے کچھ ہو جائے. میرے بیٹے پھر صبح کو لے کے بھاگتے تھے, یہ ڈاکٹر وہ ڈاکٹر, یہ مریض یہ حکیم وہ حکیم, یہاں وہاں. اے میرے بیٹے اس کے بعد دیکھ تو وقت گزرتا گیا, میں نے اپنی جذبات تیری خواہشات پر قربان کر دیے, میں نے اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھا, پردیس میں رہا تجھے خوش کرنے کے لیے, تیری چھوٹی سے بڑی ہر کھلونے تک تجھے لے کے آیا. میرے بیٹے تو رات کو جب لیٹا ہوتا تھا نا میں تجھے اٹھاتا نہیں تھا, بس تجھے دیکھ دیکھ کے رات دیر سے آتا تھا نا, تو کبھی دیکھ دیکھ کے تجھے خوش ہوتا تھا, اپنے میرا بیٹا لیٹا ہے, میرا لال لیٹا ہے, اور پھر تیرے لیے کیا نہیں کیا, تجھے پڑھایا لکھایا, تیرے لیے جان
دربار دی اپنی جوانی قربان کر دی، جھونک دی تیرے لیے، کہاں کہاں نہ بھاگا، دل نہیں چاہتا تھا کام کرنے کو مگر گیا تیرے لیے. میں پھر رو کے بولا یا رسول اللہ، پھر میں نے ایک شعر یہ کہا، اگر میرے بیٹے کچھ دن ایسے گئے، پھر اس کے بعد مہینے ہفتے سال بدلتے گئے، رتیں بدلی، موسم خزاں بدلا، بہار آئی، سب کچھ بدلا، اور یہ جو ہے وہ تنے کی تنا تن کے کھڑا ہو گیا اور میں کمان کی طرح جھک گیا. تو پھر میرے دل نے کہا مجھے غم کی کیا بات ہے، میرا بیٹا ہے تو، میرا لال ہے تو، میری کمائی ہے تو، میرا بیٹا ہے تو، مگر یا رسول اللہ اس نے مجھے پڑوسی کی بھی عزت نہیں دی. اس کی آنکھیں اس کے چہرے پہ تن گئیں، اس کا لہجے میں غرور آ گیا، اس نے مجھے جھٹکنا شروع کر دیا. یا رسول اللہ اس نے مجھے تانے دینے شروع کر دیے، میرا دل توڑ دیا. یا رسول اللہ اب آپ ہی بتا دیجئے، کیا اس پہ میرا کوئی حق نہیں ہے؟ کیا یہ میرا بیٹا نہیں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بھیگ گیا، حضور اتنا روئے کہ سرکار کی سسکیاں بند گئیں. پھر نبی پاک نے، میرے آقا نے اس کے بیٹے کا گریبان پکڑ کے جھٹکا دیا، فرمایا انت و مالو کا لے ابھی کا، سن مجھ سے آج یہ سن لے، تو تیری جان پر اور تیرے مال پر تجھ سے زیادہ حق تیرے باپ کا ہے، جا یہ میری بات لے کر کے جا. او یار آج باپ کہتا ہے، میں کہتا ہوں معذرت کے ساتھ حضرت تشریف فرمائے، میں کہتا ہوں پیر بڑے لائق تعظیم ہوتا ہے، مگر میں کہتا ہوں یار پیروں کے پیچھے تو بھاگتے ہو، کبھی اپنے باپ کے بھی پیر چوم لیا کرو، اس کے بھی ہاتھ چوم لیا کرو، وہ بھی کبھی اس سے بھی پیار، ابھی اس سے بھی تو قیدا کرو، میرے باپ میں تجھ سے پیار کرتا ہوں. جن کے باپ نہیں ہے وہ روتے ہیں، اپنے پیروں پہ روتے ہیں، انہیں دیکھ کے ایسے روتے ہیں جیسے وہ جو وہ جیسے وہ مور رونے لگتا ہے. یار میں دنیا میں تقریر کرتا ہوں، اب کبھی کبھی ابو کی یاد آتی، سوچتا ہوں یار کیا ہے، میرا باپ اگر ایک تقریر سن لیتا تو بڑی بات ہو جاتی. آج جس کے پاس نعمت ہے اسے اس کا جو ہے وہ قدر نعمت نہیں ہے، اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ قدر نعمت زوال نعمت کے بعد آتا ہے. میں کہتا ہوں میرے دوست، میرے بھائی، آج آپ کے دیکھ لے کہ تیرا باپ کی اطاعت کر لے، اسے راضی کر لے. اگر تیرا باپ تجھے دل سے دعا کر دے گا، کائنات کی کوئی چیز تجھے ترقی کرنے سے نہیں روک سکتی، کبھی ادھر بھی تو آ کے دیکھ. اور پھر میں اب آپ سے عرض کرتا ہوں، ایک ماں بھی تو ہے جو تجھے پکارتی ہے، بار بار کہتی ہے بیٹے آ جا، فیس بک کے لیے ٹائم نکال لیا، اس کے لیے بھی تو نکال. ایک لڑکا وہ یو پی سے آیا تو وہ انجینئر بن گیا، بڑا آدمی بن گیا، شادی بھی کر لی. یقیناً لوگ اپنی مرضی سے شادی کر لیتے ہیں، شادی کر لی، ماں کو بلایا بھی نہیں، ماں کیونکہ دل بہت کمزور تھا. کہنے لگی بیٹے اب تو نے شادی بھی کر لی، مجھے اپنا نہ سمجھا، اب مجھے میں تجھے ملنا چاہتا ہوں، ملنا چاہتی ہوں. کہنے لگا اچھا. اپنی بیوی سے بولا رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، امی کو بلا لوں گاؤں سے؟ کب بلا لے تو آ گئی. وہ سمجھتی تھی میرا گھر ہے، مگر اسے گھر نہیں لگا، اس سے کام کروائے گا پورے مہینے. اب جب آنے لگا وہ وقت، کون سا وقت؟ عید والا. تو بیوی اپنے شوہر سے بولی چلو میری شاپنگ کرنے کے لیے. بیوی تو بندہ جائے گئی، اب بولے میری چلو شاپنگ کرنے کے لیے، بندہ چلا گیا. بولا میں اپنی امی کو لے لوں؟ کہ لگا پھر اسے ہی لے لے یا مجھے لے لے. یار عجیب بات ہے، لوگ بیویوں کے لیے ماں کو چھوڑ دیتے ہیں. ایک سخت جملہ کہہ رہا ہوں، مگر وہ اتنا بھی سخت نہیں ہے، حقیقت کو کوئی سختی تھوڑی کہتے ہیں. یار آج بیوی کے لیے ماں کو چھوڑنے والوں، کتنے لوگ ایسے جو بیویوں کی وجہ سے اپنی ماں کو چھوڑا تھا، مگر وہ مر گئے تو ان کی بیویاں دوسروں کی بیویاں بن گئیں، مگر مائیں آج بھی انہیں کی مائیں. وہ میں نہیں بدلی. وہ کہنے لگا امی، امی کو لے چلوں؟ کہنے لگا اسے کیا لے کے جائے گا، یا اسے لے جا، مجھے بڑھیا میرا موڈ خراب کرے گی. کہنے لگا پھر امی سے لکھوا لوں؟ کہاں لکھوا لوں، دیکھ کیا کیا لکھے گی تیری ماں. جا کے بولا امی لو لکھ دو، میں لے کے آ جاؤں گا. انجینئر بیٹا تھا، زیادہ بڑا ہوا لگ گئی تھی، اسے رنگ چڑھ گیا تھا، ویسٹرن بدتمیز ہو گیا تھا. کہنے لکھ دو. تو ماں نے کہا بیٹے ایک شرط ہے، وہیں جا کے کھول لینا، جو مجھے پسند ہے میں نے سب لکھ دیا. ماں نے لکھا، آنسو لگاتار جاری تھے، ماں نے لکھ دیا. گیا پورے دن ادھر کی ادھر کی سب تیاریاں ہوئیں، یہ گیا یہ لیا وہ لیا وہ، دنیا بھر کی چیزیں، بچوں کے کپڑے، بچوں کے جوتے، اپنے کپڑے، دنیا بھر کی چیزیں. اس نے بھی اپنا خریداری کرنے کے بعد بی بی سے کہا اب امی کے لیے لے لوں؟ ہاں لے لے، دیکھ لے کیا ہے، دیکھ تو کیا کیا لکھا ہے تیری ماں نے. تو لفٹ کے پاس کھڑا تھا کسی مال میں، ایسے کر کے دیکھا پر اور سسکیاں لے لے کے رو، سسکیاں بند گئی، لوگ بھیڑ لگ گئی، کیوں روتا ہے بھائی؟ بیوی نے پرچہ پڑھا، وہ بھی رونے لگی. جو پرچہ پڑھتا تھا ماں کا وہ روتا تھا. کیا لکھا تھا پرچے میں؟ میرے بیٹے آج تو نے مجھ سے پوچھا ہے کہ تجھے کیا چاہیے. اللہ میرے بیٹے میں بوڑھی ہو گئی ہوں، مجھے پتا نہیں کہ میرا کب انتقال ہو جائے، مجھے تجھ سے کچھ نہیں چاہیے، نہ تیری دولت، نہ تیرے مال، نہ تیرا گھر، سب تجھے مبارک. اگر تو عید پہ مجھے کچھ دینا چاہتا ہے تو میرے، اگر مجھے کوئی تحفہ دینا چاہتا ہے تو تھوڑی دیر میرے پاس بیٹھ جائے گا،
اللہ بوڑھی ہو گئی ہوں, آج تیرے گھر میں ہوں کل قبر میں ہوں گی میرے بیٹے. میرے بیٹے میرے لال, تو میرا لال ہے, تو میرا مال ہے, تجھ پہ دوسرے ویاپاری نے قبضہ کر لیا ہے. اللہ مجھے آج بھی وہ دن یاد آتا ہے جب پوری پوری دوپہر میں تجھے اپنی گودی میں لے کے کھلاتی تھی. میرے بیٹے اس زمانے میں ڈائپر نہیں تھے, تو پیشاب کر دیتا تھا تو میں گیلے میں سو کے تجھے سوکھے میں سلاتے. آج کے دن کے لیے مجھے نوکرانی کی طرح گھر میں رکھ رہا ہے, مجھ سے کام کرواتا ہے, بیٹھتا نہیں. بچوں کے میں یہ نہیں کہتی بچوں کا بن کے مرد رہا, کبھی میرے پاس بھی تو بیٹھ جایا کر, میں بھی تو تیری ماں ہوں. یار میں آپ سے پوچھتا ہوں, سب دکھے دعائیں لینا چاہتے ہو, کبھی ماں سے کہا اور ماں دعا کر دے, کبھی کہا ماں سے اور میری ماں آپ پلٹ کے اس سے محبت کے رشتے تو یاد کر, آج تو بدل گیا ہو یار, آج ہی تو بدل ہے, کل کا زمانہ دیکھ. ماں سے کیا کیا کہتا تھا, ماں سے کہتا تھا امی لا دو وہ دے دو وہ دے دو, سب کچھ لا کے دیتی تھی. میری شادی کو کافی دن ہو گئے, آج بھی جب رات میں گھر پہنچتا ہوں تو یوں محمد سب گھر میں ہے, بی بی سب ہے, مگر جب آواز دیتا ہوں نا تو پہلی آواز پر میری امی اٹھ کے آتی ہیں, دروازہ کھولنے آتی ہیں, بوڑھی ہو چکی ہیں, پیروں سے چلا نہیں جاتا صحیح کر کے, آتی ہیں تو انہیں دیکھ کے کہتا ہوں یا اللہ میری ماں کو سلامت رکھنا, آج ہے تو کتنی جلدی دروازہ کھل جاتا ہے, کل نہیں ہوں گی تو کون دروازہ کھولے گا اتنی جلدی, کون آواز سن کے آ جائے گا. میں کہتا ہوں یار غنیمت سمجھو ماں کو. حضرت عمر فرماتے 70-60 ہزار صحابہ کرام کے ساتھ تقریباً, کہتے ہیں میں حضور کے ساتھ تھا اور حضور نے حج قران کا احرام باندھا تھا, چلتے چلتے ایک جگہ رک گئے, یہ مقام تھا کہ حضور ایک ٹیلے کے قریب اپنے پیر اوپر کو کر کے سسکیاں لے لے کر روتے ہیں. تو میں نے پوچھا حضور یہ کون سی جگہ ہے, کہ عمر پہچانتا نہیں, میری ماں آمنہ کی قبر آ گئی ہے. 50 سال سے زیادہ ہو گئے, وہ 6 سال کے حضور اور وہ مقام اوا, وہ ٹیلے, وہ ریت, وہ سب کچھ. وہ کیا کہتی تھی امی آمنہ, وہ کہتی تھی او میرے بیٹے تجھے اللہ کے حوالے کرتی ہوں, او میرے بیٹے تو گھبرانا نہیں, اللہ تیرا ساتھ دے گا, او میرے بیٹے میرے محمد میرا دنیا سے نام ختم نہیں ہوگا. اور حضور سن رہے, کہتی اس وجہ سے کہ میں نے تجھے جو جنم دیا ہے. پھر حضور نے ماں کے ہاتھ پکڑے, کہتی ہیں ام ایمن کہ میں نے حضور کو ہٹایا, ماں کی قبر بنا دی. کہتی پھر حضور دوڑے اور اوپر گئے حضور, کہتی میں گئی تو دیکھا ٹیلے پہ اپنی ماں کی قبر کے پتھروں سے چپٹ چپٹ کے روتے ہیں, میں ہٹاتی تو ہٹتے نہیں, کیوں؟ چونکہ آج دادا بھی نہیں ہے جو گود میں لے لیں گے محمد. بیٹے آجا آجا میرے بیٹے, میں ہوں آج میاں, آج آج یہاں پر, یہ ادھر مدینے بھی بیچ میں, مکہ بھی ادھر ہے, اور آج جو ہے وہ چچا بھی نہیں ہے کہ وہ گود میں لے لیں گے, آج کوئی نہیں حضور, اکیلے روتے ہیں. یار میں آپ سے کہتا ہوں, ممبر رسول ہے اور مسلم شریف کی حدیث ہے, میرے آقا فرماتے ہیں او لوگو میرا ایک عاشق ہے, پوری دنیا کہتی رہے میں عاشق ہوں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو یہ ہے میرے آقا کہہ دیں یہ میرا عاشق ہے. حضور فرماتے ہیں صحابہ میرا ایک عاشق ہے اور وہ قرن میں رہتا ہے, اس نے مجھے کبھی دیکھا نہیں, اس کا نام اویس قرنی ہے. کہا حضور کیوں نہیں دیکھا؟ کہا ماں کی وجہ سے, ماں بھی مار رہتی ہے, کمزور ہے ماں, ماں کی وجہ سے نہیں دیکھا, ماں کی وجہ سے نہیں دیکھا. داتا صاحب لکھتے ہیں لاہوری کہ آئے ایک بار حضرت سیدنا حضرت سیدنا اویس قرنی آئے حضور کی گھر, کہہ لگے اجازت لے کے, ماں نے کہا تھا جلدی آ جانا میرے لاڈلے, میرے بیٹے جلدی آ جانا میرے پور, مجھے زیادہ دیر برداشت نہیں کر پاؤں گی. چلے گئے حضور سے ملاقات کرنے, امی عائشہ نے کہا کون ہے؟ کہہ لگے فقیر ہے, حضور کی دیدار کی بھیک مانگنے آیا. کہا وہ حضور تو تشریف نہیں رکھتے, سرکار تو بہر سفر پہ ہیں. کہہ لگے تو کتنی دیر میں آئیں گے؟ کہا کچھ پتہ نہیں, کہ کب آئیں حضور؟ تو رو کے بولے, پھر کہہ دینا ایک بھکاری آیا تھا, دیکھنے کی خواہش تو بہت تھی مگر ماں بیمار ہے تو واپس لوٹ کے جا رہا ہوں, میری ماں کا کوئی خیال رکھنے والا نہیں, حضور سے کہہ دینا. یار دیکھو تو یار, کسی کو پتہ چل جائے مدینے میں حضور کا دیدار عام ہو گیا, کوئی رکے گا یہاں پہ؟ سب مدینے جائیں گے, مگر یار حضور ہے مدینے میں, مگر ماں کی محبت کی بھیڑیاں ہیں. اللہ اکبر. فرماتے ہیں میرے آقا سے کہہ دینا آپ کا غلام آیا تو حضور فرماتے وہ میرا عاشق ہے, اور اے عمر تم اور اے علی تم اس سے دعا کروانا جو اپنی ماں کی دعائیں لیتا ہے. میں کہتا ہوں یار ماں کے قدموں کو پکڑ لو, اللہ تمہیں کامیاب. آخر میں اپنے نوجوانوں کو نصیحت کرتے وقت اپنی آخری بات کرنے لگا ہوں. دیکھو دنیا کسی قابل نہیں, اپنے بچوں کو نیک بناؤ, نیک بناؤ. کیا بناؤ گے بولو؟ بچوں کو عشق رسول دو, انہیں سکھاؤ نعت رسول سناؤ, انہیں موبائل سے بہتر انہیں حضور کی سیرت پڑھاؤ, انہیں سکھاؤ. بچے بچپن سے بڑے ہوتے ہیں نا, آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے اکثر میں اپنا اثر دیکھے ہوں گے آپ نے,
مائیں بچوں کو کنجوس بنا دیتی ہیں. اپنی ماں عورتوں سے کہو یہ کیا کرتی ہیں, کہتی ہیں جب اسکول جانا نا بیٹے تو یہ ایک ٹفن دے رہی ہوں, اس ٹفن کو جو ہے نا وہ تو کھانا چھپا کے کھا لینا, تو بیٹا چھپا کے کھاتا ہے جیسے کتنی بڑی چیز ہے. اگر ماں اتنا کہہ دیتی نا تو بیٹا کنجوس بن جاتا ہے تنگ نظر. اگر ماں اتنا کہہ دیتی میرے بیٹے ایک تو تیرا ٹفن ہے ایک ایکسٹرا ہے, کوئی فقیر کوئی غریب بچہ مل جائے نا یا تیرے کلاس میں کوئی غریب بچہ ہو تو اس کے ساتھ مل کے کھا لینا, خدا کی قسم بیٹا رئیس بن جاتا اپنے وقت کا. ماں باپ نیک ہونے چاہیے. گھر میں ماحول پیدا کرو. غوث اعظم کی بات چل رہی تھی, بریلی میں ایک بچہ ہے چھوٹا سا, اور وہ بچہ جو ہے نا اپنے باپ سے کہہ رہا ہے, چھ سال کا بچہ ہے, اس کے باپ نے اسے بچپن سے غوث اعظم کا ذکر سنایا تھا. چھ سال کا بچہ ہوا اور بڑے کہنے لگا اپنے ابا سے, ابا بغداد شریف کدھر ہے؟ تو باپ نے پوچھا بیٹے تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ کہنے لگے میں ادھر منہ کر کے تھوکنا نہیں چاہتا جدھر میرے غوث اعظم کا مزار ہے, ادھر پیر کر کے سونا نہیں چاہتا. تو یار میں کہتا ہوں کوئی ضرورت نہیں بچے کو, اپنے بچے کو نیک بنانے کے لیے آپ نیک بن جائیں, اپنے بچوں کے آئیڈیل بن جائیں, کوئی ضرورت نہیں. دیکھیں تو بچہ کہہ رہا ہے وہ میرے باپ میں ادھر پیر کر کے سونا نہیں چاہتا, تھوکنا نہیں چاہتا, ادھر کو پیٹ کر کے سونا نہیں چاہتا. اللہ اکبر. باپ پیشانی کو چومتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ تیری بارگاہ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں, تو نے میری نسل کو بھی عبد القادر جیلانی کا غلام بنا دیا. جب وہی بچہ بڑا ہوا تو اسی کا نام اعلی حضرت امام احمد رضا خان پاتلہ بریلوی تھا, جس نے کہا تھا سر بھلا کوئی کہہ جانے ہے کیسا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا, مصطفیٰ کے تنے بے سایہ کا سایہ دیکھا, جس نے دیکھا میری جان جلوہ زیبا تیرا, فرماتے ہیں طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث, مگر تیرا کرم کامل ہے یا غوث, تو اپنے وقت کا صدیق اکبر, غنی و حیدر و عادل ہے یا غوث, الوہیت یہ احمد نے نہ پائی, نبوت ہی سے تو عادل ہے یا غوث, بندہ قادر کا بھی قادر بھی ہے عبد القادر, سر ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے عبد القادر, جو بریلی کی گلیوں میں بریلی کی چوٹی چٹائی پہ بیٹھ کے روتا رہا, اللہ کا کرم ایسا ہوا میرے اللہ کی طرف سے یہ اس کی رحمتوں کی صدا آئی, او احمد رضا تو نے میرے محی الدین عبد القادر کو تو نے اتنا چاہا حد قائم کر دی, تو دیکھ میرا کرم, دیکھ میں تیرے گھر میں اس کی شبی پیدا کر رہا ہوں, دیکھ تیرا بیٹا اس کی شکل کو ہوگا, اسے دیکھتے رہنا. اعلی حضرت کا بیٹا جب ہوا لوگوں نے مفتی اعظم کہا, اور کیا کہتے مفتی اعظم, یہ آنکھیں یہ سر ہے یہ دل یہ جگر ہے, جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم, اس کے بعد اسی رنگ میں رنگے ہوئے, جب میاں ایک شیخ اسی رنگ میں ایک بچہ رنگتا رہا, 15 سال اس شیخ کی خدمت پہ رہا, اور جب وہ بڑا ہوا تو میاں دنیا نے دیکھا کہ اس نے پوری دنیا کو حیرت میں ڈال دیا اور دنیا کو بتا دیا, جب اس کا جنازہ بریلی کی گلیوں سے نکلتا تھا تو غیر مسلم دیکھ کے کہتے تھے کہ جب بریلی کے اس عاشق کے جنازے کا یہ عالم ہے تو بغداد کے غوث اعظم کا عالم کیا ہوگا. اللہ اکبر. سبحان اللہ, اعلی حضرت, سبحان اللہ. بچوں کو دین دو. کیا دو بولو؟ بچوں کو دین دو. بڑی لمبی گفتگو کر سکتا ہوں مگر نہیں, میرا وقت ختم ہو گیا. ابھی میری طبیعت تقریر میں کرتا مگر اب وقت کے ساتھ گنجائش نہیں. نوجوانوں سے پھر آخری بار کہتا ہوں, ایک واقعہ سنا کے بعد ختم کرتا ہوں. نوجوانوں سے کہتا ہوں بڑے بڑے لاک لگا لیے, بڑے بڑے پیٹرن لاک, فیس لاک لگا لیے, کوئی ایسا بھی لاک بنایا ہے جو اللہ سے چھپا لو اپنے گناہ؟ تو نوجوانوں توبہ کر لو, موت سے پہلے توبہ کر لو. باب فرید کہتے ہیں میرے شیخ نے مجھ سے کہا تھا بیٹے سیر کر گھوم, اور جب گھومے گا زمین میں تو اللہ کی بڑی تجھے رحمتیں ملیں گی. باب فرید کہتے ہیں میں گھومنے نکلا اپنے شیخ قطب الدین بختیار کا کی کہنے پر, کہتے ہیں ایک جگہ پہنچا تو میں نے کہا کہ بڑی خاص بات ہے, دوسری بار بیان کر رہا ہوں. کہنے لگے وہ باب فرید کہتے ہیں میں نے پوچھا کوئی ولی ہے یہاں, کوئی اللہ کا نیک بندہ؟ کہا یہاں تو کوئی نہیں رہتا, اس پہاڑ پہ رہتا ہے اور وہ اونچی والی چوٹی پر. کہتے ہیں میں چڑھا, آدھا دن لگ گیا چڑھنے میں. کہتے چڑھتے چڑھتے جب میں پہنچا تو غار تھی, غار ایک ہال تھا اندر, پہاڑ کے اندر ایک گفا تھی جسے کہتے ہیں, اور میں کہتے ہیں اس کے اندر جانے سے پہلے میں نے دیکھا ایک انسانی پیر پڑا ہے, انسانی لات, انسانی پیر. تو کہتے ہیں اس کا گوشت اور اس کی کھال اڑ گئی تھی, ہڈی بچی تھی. میں اندر گیا نا تو میں نے دیکھا بڑے خوبصورت ایک بزرگ بیٹھے, اور وہ اوڑے میں فقیری چادر, بوری کا لباس ہے, بالکل کمزور ہے مگر بڑے خوبصورت ہیں.
میں نے جا کے سلام کیا, انہوں نے بڑی نصیحت کی باتیں کی, باپ فرید کہتے میرا دل بالکل مچل مچل گیا. کہتے ہیں ایسی باتیں کی حکمتیں اتار دی میرے سینے میں. کہتے پھر جب میں اٹھنے لگا تو سنت ہے کسی کو دروازے تک چھوڑنا, تو جب وہ اٹھے تو میں نے دیکھا ان کے ایک پیر نہیں تھا, تو وہ بیٹھے تھے نہیں دیکھ پایا, اٹھے تو دیکھا پیر نہیں. کہتے ہمت کر کے بولا حضور ایک سوال ہے. کیا؟ تو باہر ایک پیر پڑا ہے, آپ کا بھی ایک پیر ہے اور زخم بھی مجھے تازہ لگتا ہے, کیا بات ہے, کیا ہو گیا ایسا؟ کہنے لگے یار تو نے پوچھا ہے تو بتاتا ہوں, میں یہاں رہتا ہوں, ایک بار بارش 8 دن بہت تیز ہوئی اور اتنی سردی کہ مجھے لگتا ہے میں مر جاؤں گا, بہت سردی. کہتے ہیں میں 8 دن لگاتار اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کرتا رہا, اس کا شکر ادا کرتا رہا بارش پر. کہتے ہیں ایک دن کیا ہوا کہ دھوپ نکل آئی اور میں بہت زیادہ سردی میں تھا اور مجھے بخار جیسا تھا, بہت میں موت کے بالکل قریب تھا. کہتے ہیں میں سکنے کے لیے اپنے آپ کو دھوپ میں میں نے گیا اور دھوپ تھوڑی دھوپ لے لوں, تھوڑا اپنے آپ کو سیک لوں, تھوڑا اپنے آپ گرم کر لوں. کہتے ہیں میں دہانے پہ جب گیا غار کے منہ پر تو ایک دم دھوپ تو آئی, تھوڑی دیر بیٹھا تھا کہ مجھ پہ آزمائش آ گئی, میں نے دیکھا ایک سامنے ایک بڑی خوبصورت لڑکی جا رہی ہے پہاڑ پر. جیسے میں نے اسے دیکھا ایک دم ایک نظر ہی کام کر گئی. فرید کیا بتاؤں تجھے, نظر جھکا کے رہنا چاہیے, کبھی کبھی ایک نظر ہی برباد کر دیتی. کہتے میں نے اسے دیکھا تو ایک دم میرے دل میں یہ خیال غلط آیا اور میں نے اپنا سیدھا پیر جیسے اٹھایا ہاتف غیبی سے آواز آئی, یاری مجھ سے کرتا ہے اور قدم کسی دوسرے کی طرف بڑھاتا ہے, رب مجھے کہتا ہے اور خواہشات کی تکمیل کے لیے آگے بڑھتا ہے. کہتے یہ آواز نے مجھے جھنجھوڑ دیا, کانپ گیا جسم, میں نے اپنا پیر باہر ہی رکھا اور پھر محبت میں رب کی پتھر اٹھایا, چاقو نہیں تھا چھری نہیں تھی, پتھر سے کچلنا شروع کر دیا. کہتے اتنا کچلا یار فرید کہ پوری ہڈی توڑ دی, سب الگ کر دیا, وہ میرے ہی پیر ہے جو باہر پڑا ہے. میرے رب سے کہے مجھے معاف کر دے میرے اس ایک گناہ پر. کہتا ہوں یار آج کتنے بھی چھپ کے گناہ کر لو رب یاد نہیں آتا, لگتا نہیں کہ موت آنے والی ہے, لگتا نہیں کہ ایک دن موت آ جائے گی. مولانا روم کہتے ہیں ایک آدمی مرنے والا تھا, مالدار بہت تھا, بچے اس کے خراب تھے, اس نے کہا انہیں کیا پیسے دینے, 2 خط لکھ دیے میں مروں تو مرنے سے پہلے وہ مرنے کے بعد جنازہ پڑھانے سے پہلے یہ خط پڑھ دینا اور دوسرا خط پڑھنا تب جب جنازہ جو ہے ہو جائے. تو ان کا جنازہ تیار ہوا, خط پڑھا گیا, خط میں کیا لکھا تھا, جتنے لوگ میرا جنازے نماز جنازہ نہ پڑھے ان میں میری دولت بانٹ دی جائے. بڑے لوگ کھڑے تھے, سب پیچھے ہٹنے لگے, یار کوئی فرض تھوڑی ہے, فرض کفایا ہے, پیچھے ہٹ جاؤ, کسی اور کی پڑھ لیں گے, پیسے تو مل جائیں گے نا کچھ, پیچھے ہٹ گئے. اسے کہتے ہیں دولت, اسے کہتے ہیں محبت. اللہ حضرت غور کریں آپ, امام صاحب رہ گئے, 4 لڑکے رہ گئے, سب ہٹ گئے پیچھے دولت کے چکر میں. پھر امام صاحب نے کہ لڑکے بولے یار سب کو مل رہے ہیں, باپ کچھ دیکھے تو گیا ہی نہیں, تھوڑا بہت تو مل ہی جائے گا, چلو ہم بھی نکل لیتے. بیٹے بھی چلے گئے. ایک جگہ میں دفن میں گیا نا, وہ تو میں غسل دے رہا تھا ایک آدمی کو, تو غسل دینے سے پہلے اس کے سوٹر تھا بہت اچھا, مطلب بہت زیادہ جو ہے برانڈیڈ سوٹر تھا, تو میں نے کہا اس کے لڑکے سے اتار دوں یہ 1,25,000 کا جو ایپل کا موبائل ہے تیرے باپ نے تجھے دیا ہے, یہ ایک سوٹر اتار دوں پہن لے گا؟ کہا نہیں میت کی چیز نہیں پہن, یہ ان کے لیے رب کو چھوڑا ہے, یہ ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں. کیسے پڑا ہوگا انسان, کون کون غسل دیتا ہوگا, اپنے دوسرے لڑکے سے کہہ تیرے لیے شرٹ نہ در کے پیچھے بھاگ جاتے, رب کی طرف سے آوازیں آتی ہیں ان کے لیے مجھے چھوڑا, ان کے لیے. اور اس کی پھر دوسرا جب خط پڑا گیا تو اس میں دیکھا گیا لوگوں یہ ہے دنیا, میری دولت ایسی ہے کہ میری نماز پڑھنے کے لیے بھی تیار نہیں, لوگ دولت کے چکر میں لگے. ہم لوگوں اپنے رب سے توبہ. ایک بات میں بھی کل پرسوں سوچ رہا تھا, بھائی بڑی خاص بات, میں یہ سوچ رہا تھا کہ یار کسی سے بھی معافی مانگو نا تو پہلے کیس کھلتا ہے, تو نے کیا کہا تھا, یہ کہا تھا, وہ کہا تھا, یہ کیوں کہا تھا, یہ کیوں ہوا تھا. آپ کسی مانگ لو, کورٹ کچہری ہوتا ہے, معافی مانگو گے سلح نامہ لکھا جائے گا, سب یہ ہوتا ہے. یہ کوئی کہتا ہے آپ نے دیکھا, اپنے سگی ماں سے کہو مجھے معاف کر دے, 100 باتیں نکلیں گی, تو نے ایسا کیوں کہا تھا, چیخ کے کیوں بولا تھا, یہ سب ہوتا ہے. مگر یار میرا رب کتنا کریم ہے, اللہ کبھی اس سے جھک کے کہو پروردگار میں تجھ سے توبہ کر رہا ہوں, تو اس کی رحمتیں کہتی ہے تجھے اپنا گناہ بھی بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تجھے گناہ بھی بیان کرنے کی ضرورت نہیں, تو بس مجھ سے کہہ دے ایک بار دل سے میں کریم اتنا ہوں, دنیا میں بھی تیرے عیب چھپا دوں گا, آخرت میں بھی چھپا دوں, اور بندے پلٹ کے آ جا. یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان آ جا تیرا میں کریم رب لگتا ہوں, کہاں بھاگا پھر رہا, پلٹ کے آ جا, نمازوں میں لگ جا, اپنے رب سے توبہ کر لے.
تو میرا آج کا پیغام کیا تھا؟ جو تمہیں یاد کرے تم اسے یاد کرو. تو تمہیں کون یاد کرتا ہے بولو؟ میرے نبی, میرے آقا. اعلیٰ فرماتے جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا. یاد اس کی اپنی عادت کیجئے. کتنے لوگ آپ میں ایسے ہیں, آپ سے پوچھتا ہوں, کتنے لوگ آپ میں ایسے ہیں, آپ میں جو امام حسین کے نام پر, امام حسین کی اولاد, امام زید کی اولاد آپ کے سامنے, سرکار گلزار ملت, وارث جبہ مولا علی, اخلاق اور عمل کے پیکر, اللہ کا فضل ہے, مشائخ بہت ہیں, سب میرے سر کے تاج ہیں, مگر جو حضرت کے اندر میں نے اخلاق سبحان دیکھا اللہ وہ آج تک کسی کے اندر نہیں دیکھا. اخلاق رسول کی جھلک پائی جاتی ہے سبحان اللہ. تو آپ میں کتنے لوگ ایسے ہیں حضرت کی موجودگی میں ہاتھ اٹھا کے بتائیں, اگر ضرورت پڑ گئی, حالات کچھ بھی ہیں, میں شاہین باغ کی عورتوں کے لیے دعا کرتا ہوں, بچیوں کے لیے دعا کرتا ہوں, اور بیٹی ہیں میری بہنیں اور بتا رہی ہیں, دیکھو چند عورتیں بیدار ہوئی ہیں تو زمانہ کانپ رہا ہے. میری بہنوں کو سوچ رہی, میں آپ سے کہتا ہوں آج اس دور میں کتنے لوگ ایسے ہیں, اگر ضرورت پڑے تو امام حسین کے نام پہ گردن کٹا دیں گے, دونوں ہاتھ اللہ اللہ نیچے ہاتھ کر لیں. جو گردن کٹا سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. آپ میں کتنے لوگ ایسے ہیں, ایک دوسرے کی طرف مت دیکھنا, مسکرانا نہیں, بس یہ عمل کا میدان بن جائے, یہ میدان آج. کتنے لوگ ایسے ہیں جو گردن بھی کٹا سکتے ہیں اور آج سے پوری داڑھی بھی رکھا سکتے ہیں؟ نہیں نہیں, ایسے نہیں, بیٹھ, ہاتھ نیچے کریں, کھڑے ہو جائیں. داڑھی رکھانے والے صرف جن کے آج تک داڑھی نہ ہو آج سے رکھائیں, پوری سنت رکھائیں, 100 شہیدوں کا ثواب. سبحان اللہ, سبحان پوری چھوٹی والی داڑھی نہیں, پوری والی داڑھی. کھڑے رہو جب تک میں نہ بٹھا لوں. آج توڑو یہودیت سے رشتہ, نصرانیت سے رشتہ توڑ لو. اب کہہ دو یا رسول اللہ ہم آ رہے ہیں, ہمیں اپنے دامن میں چھپا لیجیے. ہے کوئی جو چہرہ اپنا سجائے 100 شہیدوں کا ثواب پائے؟ دیکھو اگر تم میں کوئی جذبات میں کھڑا ہوا ہو تو بیٹھ جانا, صرف داڑھی رکھانے والے کی بات ہے. تمہیں زمانے کو دکھانا ہوگا یہ سنت رسول یہ ہے, دنیا میں بھی کام آئے گی, قبر میں بھی کامیاب آئے گی. 100 شہیدوں کا ثواب ہے. ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرتے ہو, ہاتھ اٹھا لو داڑھی رکھانے والوں, اوپر ہاتھ کر لیں جو آج سے پوری داڑھی رکھائیں جن کے آج تک نہ ہو, اللہ دیکھ رہا ہے, دونوں ہاتھ رکھو. انشاءاللہ وعدہ کرتے ہیں آج کے بعد گردن کٹے گی مگر نہ داڑھی کٹے گی نہ مڈے گی, گلزار ملت کی موجودگی میں وعدہ کرتے ہیں. انشاءاللہ ہے, زور سے کہو ذرا, مدینے آباد جائے, زور سے کہو انشاءاللہ. انشاءاللہ بیٹھ جائیں. کتنے لوگ ایسے ہیں جو آج سے اپنے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنیں گے, یعنی نماز کے پابند شروع کر دیں گے. جو دل سے کہے گا آج نمازی بننا ہے اسے, دل سے کہو انشاءاللہ, نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. دونوں کھڑے مت ہو, ہاتھ رکھے کہو انشاءاللہ, انشاءاللہ. اپنے گھر میں بیٹی بہن کو پردہ کرائیں گے, دونوں ہاتھ رکھے گا انشاءاللہ, مسلک آلات پہ قائم رہیں گے انشاءاللہ. اے اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. بڑا کمل آدمی ہوں میں, اس ممبر پہ بیٹھنے کے لائق بھی نہیں, خادم ہوں, اپنی اوقات صرف اتنی ہیں, کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے. کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے, اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں. کم علمی میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں اپنے رب سے توبہ کرتا ہوں, آپ بھی توبہ کر لیں. بڑا استغفر اللہ رب ان کے ذمہ بات ہو گئے. پنڈت جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اللہ اس محفل کو قبول کرے, اس پروگرام کو, اس جماعت رضائے مصطفیٰ کو اللہ دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. سرکار مفتی اعظم کا خاص فیضان عطا فرمائے, حضور گلزار ملت کا فیضان عطا ہو. کچھ غلطی ہوئی ہو معاف کیجیے گا. بڑی آپ کی شکریہ, آپ نے مجھے سنا, بڑی مہربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وما علینا الا البلاغ, خود کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. صدق اللہ.